سورہ زمر مکی ہے، ہجرت سے پہلے اس کا نزول ہوا، قرآن پاک کی ترتیب کے اعتبار سے 39 نمبر ہے، نزول کے اعتبار سے اس کا نمبر 59 ہے، اس میں 75 آیات ہیں اور 8 رکوع ہیں۔ زمر عربی میں گروہ کو کہتے ہیں، گروہ در گروہ، گروپس۔ اس سورہ مبارکہ میں جنتی لوگوں کا ذکر ہے کہ وہ گروپ کی شکل میں جائیں گے، اور وہ جنتی لوگ کہ جن لوگوں نے نیک لوگوں کی باتیں مانی ہوں گی، تو جب وہ نیک لوگ جنت میں جائیں گے تو وہ گروپس ان کے ساتھ جنت میں جائے گا، ان کا ذکر ہے، اس مناسبت سے اسے سورہ زمر کہتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے شروع جو بہت زیادہ مہربان نہایت رحم کرنے والا۔ تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم، اللہ غالب حکمت والے پروردگار کی طرف سے اس کتاب قرآن کا نزول ہے، یہ کتاب اللہ نے نازل کی ہے۔ انا انزلنا الیک الکتاب بالحق، بے شک ہم نے آپ کی طرف یہ کتاب حق کے ساتھ نازل فرمائی۔ فاعبد اللہ، بس تم اللہ کی عبادت کرو، مخلص اللہ الدین، اللہ کے لیے اپنے دین کو خالص کر کے، لوگوں کی پرواہ مت کرو، صرف اللہ کے لیے اپنے دل کو متوجہ کرو، اللہ راضی ہو جائے اس کی فکر کرو، اور ہر کام اللہ کی رضا کے لیے کرو، لوگ دیکھ رہے ہوں یا نہ دیکھ رہے ہوں اس کی کوئی پرواہ نہ ہو۔ بزرگان دین فرماتے ہیں کہ جب بندہ نیکی کرتا ہے اور اس کا سینہ کھل جاتا ہے، شرح صدر ہو جاتا ہے، اور اس کا سینہ نور قرآن سے منور ہوتا ہے، تو نیکی کرتے کرتے وہ مقام حاصل ہو جاتا ہے کہ اگر وہ نیکی کر رہا ہو، لوگ دیکھ رہے ہوں تو اس کے دل میں کوئی خیال نہیں آتا، یعنی لوگوں کے دیکھنے سے اس کی توجہ لوگوں کی طرف نہیں جاتی، لوگوں کا دیکھنا نہ دیکھنا برابر ہوتا ہے۔ اور فرمایا اس کی مثال تو شیر خوار بچے کی طرح ہوتی ہے کہ اگر وہ رو رہا ہے اور کوئی اس کی تعریف کرے، زبانی تعریف کرے، تو اس پر کوئی اثر نہیں ہوتا، اور اگر یہ ہنس رہا ہے اور کوئی اس کی برائی کرے تو کسی کی مذمت کی وہ پرواہ نہیں کرتا، کیونکہ وہ اس پرواہ کی طرف اس کی توجہ نہیں، وہ تو سمجھتا ہی نہیں ہے۔ فرمایا اللہ کا نیک بندہ اس مقام پر پہنچ جاتا ہے کہ لوگ اس کی تعریف کریں تب بھی اسے اس کی پرواہ نہیں ہوتی، اس کے دل پر کوئی کیفیات طاری نہیں ہوتی، اور لوگ اس کی برائی کریں تب بھی اسے کوئی افسوس نہیں ہوتا۔ لا یخافون لومت لائم، یہ وہ لوگ ہوتے ہیں کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کا وہ کوئی خوف نہیں کرتے۔ مخلص اللہ الدین، اپنے دین کو اللہ کے لیے خالص کرو۔ اس موضوع پر یہ کیسٹ آپ ضرور سنیں، یہ کامیابی نہیں ناکامی ہے، اسے ضرور سنیں تاکہ ہمارے دل میں اخلاص پیدا ہو، اللہ تعالی ہم سب کو اخلاص کی دولت سے مالا مال فرمائے۔ الا سن لو، للہ الدین الخالص، اللہ ہی کے لیے دین خالص ہے، سچا دین تو اللہ ہی کا ہے۔ والذین اتخذوا من دونہ اولیاء، اور جن لوگوں نے اللہ کو چھوڑ کر دوسرے دوست بنا لیے، یعنی اپنے دوستوں کی خاطر یہ اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں، تو اللہ کے مقابلے میں انہوں نے دوست بنائے، وہ یہ یاد رکھیں کہ اللہ کی نافرمانی کرتے ہوئے اگر کسی سے دوستی کی یا کسی سے محبت کی تو اللہ کے غضب سے وہ مخلوق نہیں بچا سکے گی، اللہ کی نافرمانی کرنا کسی صورت میں جائز نہیں۔ جب ان سے کہا جاتا کہ تم ان بتوں کی اور بے جان پتھروں کی پوجا کیوں کرتے ہو، تو اول تو ایک جواب یہ دیتے کہ ہمارے آبا و اجداد یہ کرتے آئے، دوسرا جواب یہ تھا کہ قیامت کے بارے میں تو ان کا کوئی عقیدہ نہیں تھا، مشرکین قیامت کو مانتے نہیں تھے، تو کہتے تھے کہ ہم ان بتوں کی پوجا اس لیے کرتے ہیں کہ ہمیں اللہ کا قرب مل جائے۔ قرب سے مراد یہ ہے کہ ہم ان بتوں کی پوجا کریں گے
تو اللہ ناراض ہو گیا اور اللہ عذاب نازل کرے گا. ہمارے کرتوت تو ایسے ہی ہیں, یہ ظلم بھی کرتے, ڈاکہ زنی بھی کرتے, سارے کام کرتے. تو کہتے کہ ہمارے کرتوت بہت خراب ہیں, اگر دنیا میں اللہ ناراض ہو گیا اور عذاب بھیجے گا تو یہ بت جو ہیں یہ اللہ کے عذاب کے سامنے کھڑے ہو جائیں گے اور ہمیں بچا لیں گے. ما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا, ہم ان بتوں کی پوجا اسی لیے کرتے ہیں کہ یہ ہمیں اللہ کے قریب پہنچا دیں. اب یہاں بتوں کا ذکر ہے اور نعبدو کے الفاظ ہیں جس کے معنی ہے پوجا کرنا, یہ پوجا کی مذمت ہے. اس کے ہرگز یہ معنی نہیں کہ کوئی صحابہ کرام سے محبت نہ کرے, اولیاء سے محبت نہ کرے اور کہے اللہ میرے لیے کافی ہے, اور اس کے معنی یہ کرے کہ مجھے نہ رسول اللہ کی ضرورت ہے, نعوذ باللہ من ذالک, نہ صحابہ کی ضرورت ہے, نہ اولیاء کی ضرورت ہے, اور کہے میرے لیے اللہ کافی ہے, تو یہ نادان ہے. میرے لیے اللہ کافی ہے کہ اس کے معنی یہ ہے کہ اللہ کی نافرمانی نہ کی جائے. دنیا کے لوگ اگر اللہ کے دین پر چلنے کی وجہ سے تکلیفیں دیں تو کہے مجھے لوگوں کی پرواہ نہیں, میرے لیے اللہ کافی ہے, وہ جھوٹ نہ بولے. ہرگز اس کے یہ معنی نہیں کہ اللہ کے نیک بندوں کی عظمت و تعظیم ہم اپنے دل سے نکال لیں. یہاں تو بتوں کی مذمت ہے اور نعبدو کے الفاظ ہیں, ہم بتوں کو پوجتے ہیں, اور اللہ کے ولیوں اور نیک بندوں کی عظمت رکھنا انتہائی ضروری ہے. نبیوں کو اور ولیوں کو اور فرشتوں کو پوجا نہیں جاتا, ہاں ان کے مقام و مرتبے کو تسلیم کیا جاتا ہے جو اللہ نے انہیں عطا کیا. مسلمان الحمدللہ شرک سے پاک ہے, یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ ہے. آپ نے فرمایا واللہ انی ما اخاف علیکم ان تشرکوا بعدی ولکن اخاف ان تنافسوا فیہا, او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, بخاری شریف میں ارشاد فرمایا. اور یہ حدیث پاک آپ نے اپنے وصال سے صرف 3 دن پہلے آپ نے صحابہ کرام سے فرمایا, مسلمانوں سے فرمایا مجھے اس بات کا کوئی خوف نہیں کہ تم میرے بعد شرک میں مبتلا ہوگے, یعنی میری امت شرک نہیں کر سکتی. حضور نے توحید کا عالم ایسا بلند کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والا وہ شرک میں مبتلا نہیں ہو سکتا. ورنہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام, حضرت موسیٰ علیہ السلام اور دیگر انبیاء جب دنیا سے وہ تشریف لے گئے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمانوں میں بلند ہوئے تو ان کی امتیں شرک میں مبتلا ہو گئیں. تو یہ حضور کا معجزہ ہے کہ حضور کے ماننے والے نہ تو کسی کو خدا سمجھ سکتے ہیں, نہ الہ سمجھ سکتے ہیں, نہ معبود سمجھ سکتے ہیں, نہ خدا کا بیٹا مان سکتے ہیں. یہاں تک کہ ہم اگر فرشتوں, انبیاء یا اولیاء کی کسی قدرت کو تسلیم کرتے ہیں تو یہی کہتے ہیں بِإِذْنِ اللَّهِ, یہ اللہ نے عطا کیا, یہ اللہ کی مرضی و مشیت ہے, جسے چاہے جو مقام دینا چاہے وہ انہیں مقام و مرتبہ عطا فرمائے. اِنَّ اللَّهَ يَحْكُمُ, بے شک اللہ تعالی فیصلہ فرمائے گا, بَيْنَهُمْ, ان کے درمیان, فی ما ہم فیہی یختلفونا, ان تمام باتوں کے درمیان جس میں وہ اختلاف کرتے ہیں. ان اللہ لا یہدی من ہوا کاذب کفار, بے شک اللہ تعالی اسے ہدایت نہیں دیتا جو جھوٹا ہے نا شکرا ہے. لو اراد اللہ ان یتخذ ولدا, اگر اللہ کا ارادہ ہوتا کہ وہ اپنی اولاد بنائے, لاصطفى مما يخلق ما يشاء, تو اللہ تعالی اپنی مخلوق میں سے جسے چاہتا اپنا بیٹا بنا لیتا. مشرکین اپنی طرف سے وہ کسی کو بیٹا اور کسی کو بیٹی قرار دیتے ہیں, تو اللہ تبارک و تعالی اگر بنانا چاہتا تو جسے چاہتا بنا لیتا. سبحانہ, لیکن ایسی بات ہی نہیں, وہ بیٹا بیٹی رکھنے سے پاک ہے. هو اللہ الواحد القہار, وہ اللہ واحد ہے قہار ہے. خلق السماوات والارض بالحق, اللہ نے آسمان و زمین کو حق کے ساتھ پیدا کیا اور ٹھیک پیدا کیا. یکبر اللیل علی النہار, اللہ تعالی
दिन पर रात को लपेट लेता है, वह युकव्विरु नहारा अलल लैली, और रात पर दिन को लपेटता है, दिन पर रात को लपेटता है और रात पर दिन को लपेटता है, यानी पहले रात है और फिर रात आहिस्ता आहिस्ता दिन में तब्दील होती है। जब दिन आता है तो रात का वजूद नहीं रहता, और जब रात आती है तो दिन का वजूद खत्म हो जाता है। वसखर शम्सा वल कमरा, अल्लाह ने सूरज और चांद को मुसखर किया, वो एक निजाम के तहत चल रहे हैं। कुल्लुई यजरी लि अजलिन मुसम्मा, हर एक एक मुकर्ररा मुद्दत तक चल रहा है। कयामत जब वाकई होगी तो सूरज को भी फना है, चांद को भी फना है। अला हुवल अजीजुल गफ्फार, सुन लो वो अल्लाह गालिब है, बहुत बख्शने वाला है। जिंदगी में तौबा कर लो, वो गफूर रहीम है। खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा, अल्लाह ने तुम्हें एक जान हजरत आदम अलैहि सलाम से पैदा किया। थुम्मा जाअला मिन्हा ज़ौजहा, फिर आदम अलैहि सलाम से उनकी बीवी को पैदा किया, और फिर जमीन में मर्द और औरतों को फैला दिया। व अनज़ला लकुम मिनल अनआम, और अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए मवेशी जानवरों को नाजिल किया, पैदा किया। समानियता अजवाज, आठ जोड़े हैं, यानी गाय और बैल, ऊंट ऊंटनी, बकरी बकरा और भेड़, इसमें मुजक्कर और मुअन्नस, इस तरह आठ जोड़े हैं। दुम्बा और मेंढा, ये भी भेड़ ही की किस्म है। ये मवेशी बहुत ज्यादा इस्तेमाल होते हैं और इनका संभालना और पालना भी आसान है, इसलिए मवेशियों का जिक्र किया गया और इनका जिक्र खसूसियत के साथ जिक्र किया गया। यखलुकुकुम फी बुतून उम्महातिकुम, अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हारी माओं के पेट में तुम्हें पैदा फरमाता है। तुम अपनी मर्जी से अपनी शक्ल नहीं बना सके, बल्कि जैसा अल्लाह ने चाहा तुम्हें पैदा किया। खलकम मिन बाद खलकिन, एक पैदाइश के बाद दूसरी पैदाइश, यानी पहले वो मां के पेट में नुतफे की शक्ल में है, 40 दिन के बाद खून की शक्ल में है, फिर 40 दिन के बाद गोश्त का लोथड़ा है, फिर 40 दिन के बाद वो हड्डियों का ढांचा है, फिर इसके बाद वो उस पर गोश्त चढ़ता है, उसकी शक्ल बनती है, और ये सारे मामलात होते हैं। फिर दुनिया में इंसान आता है, तो आप देखें दुनिया में बच्चे की शक्ल कैसी होती है, फिर जिस तरह वो जिंदगी गुजारता है शक्ल में मुख्तलिफ तब्दीलियां आती हैं। तो अगर आप किसी को जवानी में देखने वाले को बुढ़ापे में देखें, या बचपन में देखने वाले को जवारी में देखें, तो बसा औकात पहचानना मुश्किल हो जाता है। पेट का जिक्र है, माँ के पेट में मुख्तलिफ हालतें अल्लाह ताला ने तुम्हारी बनाई। फी ज़ुलुमातिन सलासिन, तीन अंधेरों में, तीन अंधेरों से मुराद तीन पर्दे हैं, एक तो पेट, फिर बच्चा दानी, और फिर बच्चा जिस झिल्ली में होता है। ये तहकीक साइंसदानों ने बाद में की, लेकिन कुरान मजीद फुकान हमीद की ये वो आयत करीमा है कि मैंने एक जगह एक साइंसदान के मुतालिक पढ़ा कि वो इस आयत करीमा को सुनकर मुसलमान हो गया। उसने कहा ये अल्लाह का सच्चा कलाम है, कि साइंस ने तो बाद में तहकीक करके साबित किया कि बच्चा माँ के पेट में, बच्चा दानी में डायरेक्ट नहीं होता, बल्कि एक झिल्ली में पेक होता है। ये तो बाद में मालूम हुआ, और कुरान मजीद फुकान हमीद 1400 साल पहले खबर दे रहा है। फी ज़ुलुमातिन सलासिन, तीन अंधेरों में तुम्हें रखा। ज़ालिकुमुल्लाहु रब्बुकुम लहुल मुल्क, यही अल्लाह है जिसकी शान है, जिसने तुम्हें पैदा किया वो तुम्हारा रब है, उसी के लिए सारी कायनात की बादशाहत है। ला इलाहा इल्लाहु, उसके सिवा कोई माबूद नहीं, इबादत सिर्फ उसी की करनी है। फअन्ना तुसरफूना, तुम उस रब को छोड़कर कहां औंधे मुंह जाते हो, उसकी बारगाह में क्यों नहीं झुकते। इन तकफुरु, अगर तुम उसकी नाशुकरी करो, फइन्नल्लाह गनीयुन अनकुम, पस बेशक अल्लाह ताला तुमसे गनी है, वो तुम्हारा मोहताज नहीं है। तुम नाशुकरी करके अपना नुकसान करोगे।
ولا يرضى لعباده الكفر، اور اللہ تعالی اپنے بندوں کی ناشکری سے ناراض ہوتا ہے، خوش نہیں ہوتا. وَإِن تَشْكُرُوا، اور اگر تم شکر کرو، يَرْضَهُ لَكُمْ، تو اللہ تعالیٰ تم سے راضی ہو جائے گا. اے پروردگار، تو ہمیں شکر کی نعمت عطا فرما. اور شکر کے معنی یہ ہیں کہ اللہ کی فرما برداری کی جائے. جو اللہ کی نافرمانی کرتا ہے وہ نعمتوں کا ناشکرہ ہے، کہ نعمتیں اللہ کی کھا رہا ہے، اور کہنا اللہ کے دشمن شیطانوں کا مان رہا ہے. آج دنیا کے اندر لوگ لوگوں کی وجہ سے گناہ کرتے ہیں. وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى، کوئی گناہوں کا بوجھ اٹھانے والی جان دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھا سکے گی. ہر گناہگار اپنے بوجھ تلے دبا ہوگا، تو کسی کی خاطر اپنی آخرت کو تباہ نہ کرو. ثُمَّ إِلَى رَبِّكُمْ مَرْجِعُكُمْ، پھر تم اپنے رب کی طرف لوٹائے جاؤ گے. فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، پھر وہ رب تمہیں تمہارے تمام برے کاموں کی خبر دے دے گا. اِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ، بے شک اللہ تعالی سینوں کے رازوں کو جانتا ہے. وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ دُرٌ، اور جب انسان کو کوئی مصیبت پہنچتی ہے، دَعَا رَبَّهُ، وہ اپنے رب کو پکارتا ہے، یاد کرتا ہے، عبادت کرتا ہے، وظائف پڑھتا ہے. منیباً الیہ، اللہ کی بارگاہ میں جھک جاتا ہے، رجوع لاتا ہے، سارا غرور تکبر ختم ہو جاتا ہے. آپ انسان جب عیش و عشرت میں ہوتا ہے اس کی گفتگو کا انداز دیکھیں، اور جب وہ مصیبت میں گھر جاتا ہے تو اس کی زبان میں عاجزی دیکھیں. ثم، پھر، اذا خوّلہ نعمتا منہ، جب اللہ تعالیٰ اس کی مصیبت کو دور کر دیتا ہے اور اس کے بدلے میں نعمت عطا فرماتا ہے، نسیا، بھول جاتا ہے، اللہ کی یاد کو بھول جاتا ہے. ما کان یدعو الیہ من قبل، جس رب کی طرف وہ پہلے رجوع لایا اور جس کی بارگاہ میں دعائیں کی، جس کو یاد کیا، اب اس کو بھول جاتا ہے اور نافرمانیوں میں لگ جاتا ہے. وَجَعَلَ لِلَّهِ أَنْدَادًا، مشرکوں کو رد کیا گیا اور فرمایا وہ اللہ کو چھوڑ کر اللہ کے مد مقابل کو قرار دیتے ہیں. لِيُدِلَّ عَنْ سَبِيلِهِ، تاکہ وہ لوگوں کو اللہ کے راستے سے روکیں اور گمراہ کریں. قُلْ اے محبوب، آپ فرمائیے، تَمَتَّعْ بِكُفْرِكَ قَلِيلًا، اپنے کفر کے ساتھ رہتے ہوئے دنیا میں تھوڑا مزہ کر لو، پھر آخر موت ہے. اِنَّكَ مِنْ أَصْحَابِ النَّارِ، بے شک تم جہنمی ہو. ذرا سوچیں، ایک وہ شخص ہے جس کی نگاہ بھی پاکیزہ، جس کا ظاہر اور باطن بھی طاہر اور طیب اور پاکیزہ، جو ہر ہر عمل میں یہ دیکھے کہ میرے رب کی رضا کیا ہے، جس کا دل عبادت کی نور سے منور ہے، وہ اور گناہوں بھری زندگی گزارنے والا کیا دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ امن ہوا قانتن، ذرا بتاؤ، وہ شخص جو قیام کرنے والا ہے، اللہ کی بارگاہ میں رونے والا ہے، آنا اللیلی، رات کی گھڑیوں میں ساجدن، سجدہ کر کے، وقائمن، اور کھڑے ہو کر قیام کی حالت میں، سجدے کی حالت میں رو رہا ہے، نمازیں پڑھ رہا ہے، پاکیزہ زندگی گزار رہا ہے، اس کے باوجود یحذر الآخرتا، وہ آخرت سے ڈرتا ہے. ویرجو رحمت ربہ، اور اپنے رب کی رحمت کی امید بھی رکھتا ہے، خوف کا عالم بھی ہے اور رحمت کی امید بھی ہے، اور اللہ کی عبادتوں میں وہ لگا ہوا ہے. کیا وہ اور گناہگار دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ ہرگز نہیں. آپ بتائیے، دنیا کے اندر دنیاوی تعلیم رکھنے والا اور دنیاوی تعلیم نہ رکھنے والا برابر ہے؟ ہرگز نہیں. اسی طرح جس کو اللہ کی معرفت حاصل ہے، جسے قرآن و حدیث کا علم ہے، وہ اور جاہل دونوں برابر نہیں ہو سکتے. قل، اے محبوب آپ فرمائیے، هل يستوي الذين يعلمون،
کیا وہ لوگ کہ جو جانتے ہیں، والذین لا یعلمون، اور وہ لوگ جو نہیں جانتے، کیا یہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ ہرگز نہیں. انسان جب کسی چیز کو جان لیتا ہے تو ایک نہ ایک دن اس برائی سے بچ ضرور جاتا ہے، اور جتنی معلومات زیادہ ہوگی اتنی احتیاط زیادہ ہوگی. اگر آپ بجلی کے تاروں کے نقصان کو جانتے ہیں تو آپ اپنے گھر میں بجلی کے تاروں پر نظر رکھیں گے، اور کوئی تار اگر کھل گیا ہے یا خطرہ ہے کہ یہ تار بچے کے ہاتھ میں آئے گا، یا وہ پلک کے سوراخ، سوئچ کے سوراخ، کہ ان کی سائز بڑی ہو، آپ اس کے نقصان کو جانتے ہیں کہ چھوٹا بچہ ہے، اس کی چھوٹی انگلی اندر چلی جائے گی، اور سوئچ اگر کھلی ہوگی تو بہت بڑا حادثہ ہو سکتا ہے، تو آپ احتیاط کریں گے. تو انسان کو اگر معلومات ہو، نقصان کا علم ہو، تو وہ ضرور بچنے کی کوشش کرتا ہے. اسی لیے شیطان نے ہمیں قرآن و حدیث سے دور کر دیا کہ ہمیں جب علم ہی نہیں ہوگا تو ہم جہنم میں جانے والے کاموں سے کیسے بچیں گے. انما یتذکر اولو الالباب، نصیحت تو صرف عقل مند ہی تسلیم کرتے ہیں، نصیحت پر عمل تو صرف عقل مند ہی کرتے ہیں. اے پروردگار، ہم سب کو عقل مند بنا دے، اور ہمیں نصیحت پر اور قرآن پر عمل کی توفیق عطا فرما. قل، اے محبوب آپ فرمائیے، یا عباد الذین آمنوا اتقوا ربکم، اے میرے وہ بندوں کہ جو اللہ پر ایمان لائے ہو، اتقوا ربکم، اے محبوب آپ ان سے فرمائیے کہ اے لوگوں، اے ایمان والوں، اللہ سے ڈرتے رہو. للذین احسنوا فی ہذہ الدنیا حسنا، جن لوگوں نے اس دنیا میں نیکی کی اس کے لیے آخرت میں اور دنیا میں بھلائی ہے. اے پروردگار، تو ہمیں اپنا خوف عطا فرما اور نیکیوں بھری زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. کسی مقام پر اگر نوکری کرتے ہوئے حرام کام میں ملوث ہیں، اللہ کی زمین بہت وسیع ہے، روزی دینے والا رب العالمین ہے، ٹھکرا دیجئے حرام روزی کو. وَأَرْضُ اللَّهِ وَاسِعَةٌ، اور اللہ کی زمین بہت وسیع ہے، پھر دین پر چلتے ہیں تو مشکلات آتی ہیں، اس پر صبر کرنے والے کامیاب ہیں. انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب، صبر کرنے والوں کو ان کا ثواب، ان کا اجر بلا حساب و کتاب عطا کیا جائے گا. حدیث پاک میں فرمایا، کل بروز قیامت لوگوں کے لیے میزان عمل قائم کیا جائے گا، ان کے اعمال تولے جائیں گے، لیکن جن لوگوں نے صبر کیا وہ بلا حساب و کتاب جنت میں جائیں گے. قل، اے محبوب آپ فرمائیے، انی امرتو، بے شک مجھے حکم دیا گیا، ان اعبد اللہ، کہ میں صرف اللہ کی عبادت کروں، مخلص اللہ الدین، اپنے دین کو اللہ کے لیے خالص کرتے ہوئے صرف اللہ ہی کے لیے عبادت کروں. و امرتو، اور مجھے حکم دیا گیا، لِأَنْ أَكُونَ أَوَّلَ الْمُسْلِمِينَ، میں سب سے پہلے جھکنے والا بنا رہوں، یعنی ہر معاملے میں نیکی میں آگے رہنے والا بنوں. نبی تو معصوم ہے، ہماری تعلیم کے لیے ہے کہ یہ چیزیں ہمارے لیے لازمی ہیں. قل، اے محبوب آپ فرمائیے، انی اخاف ان عصیت ربی، پہ غور کریں، اے محبوب آپ فرمائیے، اگر میں اپنے رب کی نافرمانی کروں، عذاب یوم عظیم، تو میں ڈرتا ہوں بڑے دن کے عذاب سے. نبی گناہ کر ہی نہیں سکتے، مگر ہماری تعلیم ہے، افسوس ہمیں گناہ کرتے ہوئے عذاب کا ڈر نہیں لگتا. قل اللہ اعبد مخلصا له دینی، اے محبوب آپ فرمائیے، میں صرف اللہ کی عبادت کرتا ہوں، اور میں نے اپنا دین صرف اللہ کے لیے خالص کیا. فاعبدوا ما شئتم من دونہ، تمہیں اللہ کو چھوڑ کر جس کی پوجا کرنی ہے کر لو، جو کرنا ہے کر لو، آخر موت ہے اور تم اپنے برے انجام کو دیکھو گے. قل، اے محبوب آپ فرمائیے،
ان الخاسرین الذین خسروا انفسهم، بے شک سب سے زیادہ نقصان اٹھانے والے وہ لوگ ہیں جنہوں نے خود اپنی جانوں کو نقصان میں ڈالا، وَأَهْلِيهِمْ، اور اپنے گھر والوں کو نقصان میں ڈالا، جس نے اپنے آپ کو آگ سے بچانے کی کوشش نہ کی اور اپنے گھر والوں کو آگ سے بچانے کی کوشش نہ کی، اس نے یوم القیامتی، قیامت کے دن اپنے آپ کو بھی تباہ کیا اور اپنے گھر والوں کو بھی تباہ کیا۔ الا سن لو، ذالک هو الخسران المبین، یہی سب سے بڑا نقصان ہے۔ دنیا میں نقصان ہو جائے تو دنیا عارضی ہے، اگر گناہوں کی وجہ سے آخرت تباہ ہو گئی تو ہمیشہ کی تباہی ہے۔ لہم من فوقہم، یہ جب جہنم میں جائیں گے تو ان کے لیے اوپر سے بھی غلل من النار، آگ کے سائے ہوں گے، ومن تحتہم غلل، اور ان کے نیچے سے بھی آگ کے سائے ہوں گے، چاروں طرف سے آگ انہیں گھیر لے گی۔ لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں ڈراؤ نہیں، قرآن کیا فرماتا ہے، ذالک یخوف اللہ بہ عبادہ، یہ وہ باتیں ہیں جس کے ذریعے اللہ اپنے بندوں کو ڈراتا ہے کہ ڈر جاؤ اور سمجھ جاؤ، یا عبادی فتقون، اے میرے بندوں صرف مجھ ہی سے ڈرو اور گناہ کرتے ہوئے خوف کرو کہ جب میرا غضب آئے گا تو تمہارا کیا ہوگا۔ والذی نجتنبو، وہ لوگ جو بچے، الطاغوت، شیطان کے وار سے بچے، بتوں کی گندگی سے بچے، ان یعبدوہا، ان بتوں کی عبادت سے وہ بچے، وانابو الی اللہ، اور وہ اللہ کی طرف رجوع لائے، لہم البشرا، ان کے لیے خوشخبری ہے، فبشر عبادی، میرے بندوں کو اے محبوب آپ خوشخبری سنا دیجئے۔ کون سے بندوں کو؟ اے قرآن سننے والوں، قرآن کن لوگوں کو جنت کی بشارت دے رہا ہے؟ ایک کان سے سن کر دوسرے کان سے نکال دینے والوں کو نہیں، الذین یستمعون القول، جو نصیحت کی باتوں کو غور سے سنتے ہیں، فیتبعون احسنہ، پھر اچھی طرح اس کی پیروی کرتے ہیں، نصیحتوں پر عمل کرتے ہیں، اولئک الذین ہداہم اللہ، یہی وہ لوگ ہیں جنہیں اللہ نے ہدایت عطا فرمائی، واولئک هم اولو الالباب، اور یہی لوگ عقل مند ہیں۔ اے پروردگار، تو ہمیں عقل مند بنا دے، ہدایت یافتہ بنا دے، قرآن کی جو باتیں ہم سنتے ہیں اس پر عمل کی توفیق عطا فرما۔ اس آیت کریمہ کا شان نزول اس طرح ہے کہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ جب ایمان لائے تو آپ کی دوستی حضرت عثمان، حضرت عبد الرحمن بن عوف، حضرت طلحہ، حضرت زبیر، حضرت سعد بن ابی وقاص اور حضرت سعید بن زید، ان تمام صحابہ کرام سے آپ کی دوستی تھی، اور یہ اس وقت ایمان نہیں لائے تھے۔ تو صدیق اکبر کے گھر پر یہ حاضر ہوئے، صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے انہیں بتایا کہ میں ایمان لے آیا ہوں، اور ان لوگوں نے سوالات کیے۔ صدیق اکبر نے ایمان اور توحید اور اسلام اور حضور کے مقام و مرتبے کو بیان کیا، تو یہ تمام مسلمان صحابہ کرام جو اس وقت کافر تھے، صدیق اکبر کی دعوت سن کر فوراً ایمان لے آئے۔ تو فرمایا یہ وہ لوگ ہیں جو بات کو غور سے سنتے ہیں اور اس پر عمل کرتے ہیں۔ افمن حق علیہ کلمت العذاب، کیا وہ شخص جس پر عذاب کا فیصلہ ہو چکا، عذاب کا کلمہ اس پر ثابت ہو چکا، اف انت تنقذ من فی النار، کیا تم اب اسے نصیحت کر کے جہنم سے بچا سکتے ہو؟ مراد یہ ہے کہ جو ازلی بدبخت ہے، جس کا ایمان ایسا ضائع ہوا کہ اللہ اس سے ناراض ہے، اسے نصیحت کی باتیں اثر نہیں کرتی، لیکن الذین اتقوا ربهم، لیکن وہ لوگ جو اپنے رب سے ڈرے، لہم غرف من فوقها، ان کے لیے جنت کے بالا خانے ہیں، من فوقها غرف مبنیہ، ان پر بالا خانے بنے، یعنی جنت کے منازل رفیع،
جن کے اوپر اور بلند منازل ہیں، تجری من تحتها الانہار جن کے نیچے نہریں رواں دواں ہوں گی، وعد اللہ یہ اللہ کا سچا وعدہ ہے، لا یخلف اللہ المیعاد اللہ رب العالمین وعدہ خلافی نہیں فرماتا، الم ترا کیا تم نے دیکھا، ان اللہ انزل من السماء ماء اللہ تعالی نے آسمان سے پانی کو نازل کیا، پھر یہ پانی زمین میں چلا گیا اور پھر اونچے اونچے پہاڑوں سے، آپ سوچیں پانی تو نیچے ہے لیکن اونچے اونچے پہاڑوں سے چشمے بہ رہے ہیں، یہ نظام کس نے بنایا، فسلکہ ینابیع، ینابیع کے معنی چشمے، فسلکہ ینابیع پس اللہ تعالی نے چشموں کو بہا دیا، فی الارض زمین میں، ثم یخرج به زرعا مختلفا الوانہ پھر اس پانی کے ذریعے اللہ تعالی نے مختلف رنگ کی کھیتی کو پیدا کیا، پودوں کو پیدا کیا، پھولوں کو پیدا کیا، ثم یہیجو پھر وہ کھیتیاں سوکھ جاتی ہیں، فتراہ مصفرا پھر تم اسے دیکھتے ہو کہ وہ زرد اور پیلی پڑ جاتی ہے، ثم یجعلہ حطاما پھر اللہ تعالی اسے ریزہ ریزہ کر دیتا ہے، یعنی اللہ تعالی چاہے تو تمہارے بیجوں کو ضائع کر دے اور چاہے تو تمہاری فصلیں جو اگی ہوئی تیار ہیں انہیں بھی خراب کر دے، وہ جو چاہے کر سکتا ہے، تم اس کی نعمتوں پر شکر کیوں نہیں کرتے، ان فی ذلک لذکرٰ لأولی الالباب بے شک ان تمام باتوں میں ضرور نصیحت ہے عقل مندوں کے لیے، افمن شرح اللہ صدرہ للاسلام ذرا بتاؤ وہ شخص جس کا سینہ اللہ نے اسلام کے لیے کھول دیا، فہو علی نور من ربہ بس وہ اللہ کی طرف سے نور پر قائم و دائم ہے، یعنی سینہ کھل گیا اور نور سے منور ہو گیا، وہ اور جس کا سینہ نور قرآن سے محروم ہے کیا دونوں برابر ہو سکتے ہیں، شرح صدر کیا چیز ہے، شرح صدر یہ ہے کہ بندے کے لیے نیکی کرنا آسان ہو جائے، گناہوں سے نفرت ہو جائے، سینہ اسلام پر چلنے کے لیے آسان ہو جائے، اسے کہتے ہیں نور قرآن سے سینہ منور ہو گیا، حدیث پاک میں فرمایا گیا صحابہ کرام نے جب اس آیت کی تفسیر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھی تو آپ نے فرمایا کہ جب نور دل میں داخل ہوتا ہے تو سینہ کھل جاتا ہے، فرمایا اس کی علامت کیا ہے، عقید جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا دنیا سے انسان بے رغبت ہو جاتا ہے، یعنی دنیا کی لذتیں اسے گناہوں میں ملوث نہیں کر سکتی اور بندے کا رجحان دین کی طرف ہو جاتا ہے، آخرت کی فکر اس پر لاگو ہوتی ہے، اور آپ نے فرمایا کہ وہ موت کے آنے سے پہلے موت کی تیاری کرنے کو آمادہ ہو جائے تو سمجھو اس کا سینہ اسلام کے لیے کھل گیا اور شرح صدر اسے حاصل ہو گیا، فویل للقاسیت قلوبهم من ذکر اللہ پس ان کے لیے بربادی ہے جن کے دل اللہ کی یاد کے باوجود سخت ہیں، یعنی اللہ کی یاد سے ان کے دل نرم نہیں ہوتے، کوئی نصیحت ان پر اثر نہیں کرتی، ان دلوں کے لیے بربادی ہے، اولئک فی ضلال مبین یہی لوگ کھلی گمراہی میں ہیں، اے پروردگار ہمارے دلوں کی سختی کو دور کر دے، اللہ نزل احسن الحدیث کتابا متشابہ مثانیہ اللہ تبارک و تعالی نے سب سے پیارا کلام کی کتاب نازل فرمائی جو شروع سے لے کر آخر تک ایک جیسا ہے، یعنی کوئی انسان کتاب لکھتا ہے تو کتاب کا بعض حصہ بہت اچھا ہوتا ہے، بعض حصے میں اتنا لطف نہیں آتا، یہ قرآن کا معجزہ ہے کہ جہاں سے پڑھیں جہاں سے سنیں دل نور سے منور ہوتا ہے، مثانیہ دوہرے بیان والی ہے، یعنی اس میں وعدے کا ذکر بھی ہے وعید کا ذکر بھی ہے، امر کا ذکر ہے تو امر کے ساتھ نہیں کا ذکر ہے، اور جہاں خبریں ہیں خبروں کے ساتھ احکام کا ذکر بھی ہے، تقشعر منہ جلود الذین یخشون ربہم اے قرآن سن کر لرزنے والوں اور قرآن کی آیات سن کر جن کی آنکھوں سے آنسو گرتے ہیں
اور وہ قرآن سن کر اپنی زندگی میں انقلاب محسوس کرتے ہیں، کتنے خوش نصیب ہیں۔ فرمایا وہ لوگ کہ جن کی کھال، جن کے رونگٹے قرآن سن کر اللہ جو ان کا رب ہے اس کے خوف سے ان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، ان پر لرزا طاری ہوتا ہے۔ ثم تلین جلودہم وقلوبہم الی ذکر اللہ، ان کے دل اور ان کی کھالیں اللہ کے ذکر کو سن کر نرم پڑ جاتی ہیں اور وہ اللہ کے ذکر کی طرف مائل ہوتے ہیں۔ ذالک ھدی اللہ یہدی بھی من یشاء، یہ اللہ کی ہدایت ہے، اللہ راہ دکھاتا ہے اس قرآن کے ذریعے جسے چاہے۔ اے پروردگار قرآن کو ہمارے لیے ہدایت بنا دے۔ وَمَن يُضْلِلِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِنْ هَادٍ، اور جسے اللہ گمراہ کر دے اسے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا۔ مراد یہ ہے کہ جس سے اللہ ناراض ہو جائے اور اس کے لیے ہمیشہ کے لیے جہنم کا فیصلہ کر دیا جائے، وہ ہمیشہ کے لیے تباہ ہونے والا ہے۔ اَفَمَن يَتَّقِي بِوَجْهِهِ سُوءَ الْعَذَابِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، نیک لوگوں کا ذکر ہے، اب فرمایا جا رہا ہے ذرا بتاؤ قیامت کے دن جس کا چہرہ برے عذاب کا مقابلہ کرے گا، یعنی جس کے چہرے کو برے عذاب کا سامنا کرنا ہوگا، جس کا چہرہ اللہ کے غضب سے بگاڑ دیا جائے گا، کیا وہ اور نیک لوگ اللہ کے خوف رکھنے والے برابر ہیں؟ وَقِيلَ لِلظَّالِمِينَ، اور ظالموں سے کہا جائے گا ذُوقُوا مَا كُنْتُمْ تَكْسِبُونَ، جو تم گناہ کرتے تھے اب اس کی سزا پاؤ۔ کذب الذین من قبلہم، ان سے پہلے لوگوں نے جھٹلایا، فَأَتَاهُمُ الْعَذَابُ مِنْ حَيْثُ لَا يَشْعُرُونَ، یہ دنیا کی مستی میں مست تھے، عہدہ اور منصب و طاقت ایسی تھی کہ بظاہر اللہ کے عذاب اور غضب کی کوئی صورت نہیں لگتی تھی، پھر گناہوں کی وجہ سے ان پر عذاب وہاں سے آیا جس کا انہیں شعور بھی نہیں تھا، وہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ ایسی بیماری میں مبتلا ہوں گے، ایسی آگ لگ جائے گی، ایسا نقصان ہو جائے گا، یہ تو دنیا کا عذاب ہے۔ فَأَذَاقَهُمُ اللَّهُ الْخِزْيَ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، بس اللہ نے انہیں دنیا کی زندگی میں رسوائی کا عذاب چکھایا۔ وَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ أَكْبَر، دنیا کا عذاب تو بہت معمولی ہے، وہ انسان برداشت نہیں کر سکتا، اور ضرور آخرت کا عذاب تو اس سے بہت بڑھ کر ہے۔ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ، کاش کہ وہ جان لیتے اور گناہوں سے توبہ کر لیتے۔ وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ، اور بے شک ہم نے اس قرآن میں لوگوں کے لیے ہر طرح سے مثال بیان کی، لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ، تاکہ وہ غور کریں اور نصیحت حاصل کریں، ہے کوئی غور کرنے والا اور اپنی زندگی میں قرآن کے مطابق انقلاب لانے والا۔ قرآنًا عربیًا، یہ قرآن عربی قرآن ہے، غیر ذی عوج، جس میں کوئی ٹیڑھا پن کجی اور نقص نہیں ہے، یہ قرآن اس لیے ہے، لعلہم یتقونا، تاکہ وہ اللہ سے ڈریں، کہ جب قرآن کو سمجھیں گے ہی نہیں تو اللہ کا ڈر کیسے پیدا ہوگا، جب قرآن کو غور ہی نہیں کریں گے تو جہنم کا خوف کیسے پیدا ہوگا۔ یقیناً نور قرآن نشست میں آنا، قرآن کو سمجھنے کی کوشش کرنا، یہی قرآن کا منشا ہے۔ قرآن نازل ہوا، پانچ حقوق ہیں قرآن کے، قرآن پر ایمان لانا، قرآن کو پڑھنا، قرآن پاک کو سمجھنا، قرآن پاک پر عمل کرنا، اور قرآن پاک کی دعوت عام کرنا، یہی ہمارا مشن ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اس پر استقامت عطا فرمائے۔ ضرب اللہ مثلا رجلا، اللہ تعالی ایک مرد کی مثال بیان کرتا ہے، فیہ شرکاء متشاکسون، وہ کئی شرکاء میں برابر برابر تقسیم ہے، مثلا وہ ایک سیٹھ کا نوکر نہیں ہے، کئی سیٹھ کا نوکر ہے، اب آپ بتائیے وہ کسی کو بھی خوش نہیں رکھ سکے گا،
اس کی بات مانے گا تو وہ ناراض ہوگا، اس کی بات مانے گا تو وہ ناراض ہوگا، اور دونوں سیٹ اگر ایک ہی وقت میں کام دیں گے تو وہ ایک کا حکم مانے گا دوسرے کی نافرمانی کرے گا. وَرَجُلًا سَلَمًا لِلرَجُلٍ، اور ایک مرد وہ ہے جو ایک ہی مرد کا غلام ہے، ایک ہی مرد کا نوکر ہے. تو بتائیے دونوں برابر ہیں؟ ہرگز برابر نہیں. اسی طرح بندہ دنیا کے ہر شخص کا غلام بنا رہے اور دنیا کے ہر فرد کا کہنا مانے، اس کے بجائے بندہ ایک رب العالمین کی بارگاہ میں جھک جائے، جس کے دل میں اللہ کا خوف ہوگا دنیا کا خوف نکل جائے گا. جو اللہ کی بارگاہ میں جھکے گا وہ کسی کی بارگاہ میں نہیں جھکے گا. حضرت مجدد الف ثانی علیہ رحمہ، آپ کو جہانگیر نے بلایا اور کہا کہ آپ میرے دربار میں آئیں. جب آپ آئیں تو جہانگیر نے کہا میرے سامنے جھک جائیں، چونکہ بادشاہ کا یہ رواج تھا. آپ نے فرمایا میرا سر صرف اللہ کی بارگاہ میں جھکتا ہے، مخلوق کی بارگاہ میں، مخلوق کے سامنے میرا سر نہیں جھکتا. ہم ایک کی بارگاہ میں جھک گئے اور دوسروں کی بارگاہ میں جھکنے سے ہم پاک ہو گئے. تو جہانگیر نے کہا آپ باہر جائیں. آپ کو گرفتار کر لیا گیا، ایک دروازہ بنایا گیا، اور وہ دروازہ اس طرح بنایا گیا کہ جس کا سائز بہت چھوٹا تھا، اور آپ کو حکم دیا گیا اس دروازے سے آئیں. آپ جانتے ہیں کہ دروازے کے لیے انسان جھکتا ہے. آپ نے خیال کیا کہ اس موقع پر میرا جھکنا جائز ہے، میں دروازے کے لیے جھک رہا ہوں. مگر جہانگیر کو آپ نے خوش کرنا پسند نہ کیا، تو آپ نے اپنا سیدھا قدم دروازے کے اندر رکھا اور آگے جھکنے کے بجائے پیچھے جھکے، اور پھر دوسرا قدم رکھ کر آپ دروازے میں داخل ہوئے. جہانگیر نے کہا میں آپ کو جھکا کے رکھوں گا. آپ نے فرمایا اب میں اللہ کے علاوہ کسی کے سامنے نہیں جھکتا. آپ کو جیل میں ڈال دیا گیا. جیل میں آپ گئے تو جیل میں آپ کی تبلیغ سے کافر مسلمان ہونے لگے، اور مسلمان جو گناہگار ڈاکو تھے وہ ولی کامل بننے لگے. جہانگیر نے کہا مسئلہ کیا ہے؟ لوگوں نے کہا کہ یہ کہیں ایسا نہ ہو جیل میں بغاوت ہو جائے. جہانگیر نے بلایا کہ مجدد الف ثانی علیہ رحمہ جہانگیر کے سامنے آئے. تو جہانگیر نے کہا کہ مسئلہ کیا ہے؟ آپ نے اس کے روب کی پرواہ نہ کی اور اسے اس کی غلط کاریوں اور گناہوں کی طرف خبردار کیا. آپ نے فرمایا تم دین اسلام کا نقشہ بدلنا چاہتے ہو، تم بے حیائی عام کر رہے ہو. کیونکہ روشن خیالی کا سب سے پہلا جھنڈا اکبر نے گاڑا، اور صلح کلیت کا جھنڈا اس نے گاڑا کہ ہندو اور مسلمان کی رسومات مل جائیں. اکبر نے ہندوؤں سے بھی شادی کی اور مسلمانوں سے بھی شادی. اکبر کے یہاں بتوں کی پوجا بھی ہوتی تھی اور نماز بھی پڑھی جاتی تھی. تو آپ نے فرمایا تم دین اسلام کا نقشہ بدلنا چاہتے ہو، میں اپنی جان کا نذرانہ دے دوں گا، یہ بدلنے نہیں دوں گا. اللہ تعالیٰ نے آپ کو وہ روب دیا کہ جہانگیر آپ کی باتوں سے اتنا متاثر ہوا کہ پھوٹ پھوٹ کے رونے لگا، اور اس نے توبہ کی اور آپ کے مبارک ہاتھ پر بیعت کر لی. جو ایک کا خوف رکھے دنیا کا خوف اس کے دل سے نکل جاتا ہے. حل یستویانی مثلا، کیا ان دونوں کی مثالیں برابر ہیں؟ الحمدللہ تمام خوبیاں اللہ کے لیے ہیں. بل اکثرہم لا یعلمون، بلکہ ان میں سے اکثر لوگ جانتے نہیں ہیں. انک میتن، بے شک تمہیں اس دنیا سے جانا ہے. وانہم میتون، اور بے شک وہ بھی اس دنیا سے چلے جائیں گے. کفار یہ کہتے تھے کہ یہ دین اسلام وقتی ہے، حضور کے وصال کے بعد یہ دین ختم ہو جائے گا. تو فرمایا کہ یہ حضور کے وصال ظاہری کا انتظار نہ کریں، حضور کو بھی دنیا سے جانا ہے، ان کو بھی دنیا سے جانا ہے. لیکن حضور کا دنیا سے جانا یہ اور ہے، اور ان کا دنیا سے جانا اور ہے. یہ اللہ کے عذاب کی طرف جائیں گے، اور حضور تو اللہ کی طرف سے ایک پیغام لے کر آئے، اپنا مشن مکمل کر کے اللہ کی بارگاہ میں تشریف لے جائیں گے. ثم انکم یوم القیامت، پھر بے شک تم قیامت کے دن عند ربکم اپنے رب کے پاس تختصمون، جھگڑا کرو گے، آپس میں لڑو گے، اور ایک دوسرے پر الزام لگاؤ گے کہ تمہاری وجہ سے میں گمراہ ہوا. اللہ تبارک و تعالی 23 پارے کی ساری برکتیں ہم سب کو عطا فرمائے. الحمدللہ 23 پارہ مکمل ہوا. رب العالمین کی بارگاہ میں دعا ہے کہ صحت تندرستی عافیت کے ساتھ ہمیں مکمل قرآن پاک سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے.
24वें पारे का आगाज है, सूरह जुमर की आयत नंबर 32 से हम समाप्त करेंगे और ये सूरह जुमर का चौथा रुकू है। फमन औलम फा के मन पस, मन कौन, फमन औलम मिम्मन कज़ब अलल्लाह, पस कौन ज्यादा जालिम है उससे जो अल्लाह पर झूठ बांधे। यानी सबसे बड़ा जालिम वही है जो अल्लाह पर झूठ बांधे। वह कज़्ज़बा बिस्सिद्क़ी और सच्ची बात को झुठलाए, यानी कुरान को, वही इलाही को। इज जाअहू जब वो उसके पास आए, अल्लाह पर झूठ बांधने वाला और कुरान को झुठलाने वाला सबसे बड़ा जालिम है। अलैसा फी जहन्नम मथ्वल लिल काफिरीन, क्या जहन्नम में काफरों का ठिकाना नहीं। यकीनन जहन्नम में काफरों का ठिकाना है। तो ये कुफर करते हुए और गुनाह करते हुए क्या नहीं डरते। वल्लज़ी जाअ बिस्सिद्क़ी, और वो ज़ात जो सच को लेकर आए, यानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम। वस्सद्दक़ बिही, और जिस शख्स ने उनकी तस्दीक की, इससे एक मुराद सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हु हैं। उलाइका हुमुल मुत्तकून, यही लोग मुत्तकी परहेजगार हैं। अब सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हु के नक्शे कदम पर चलते हुए जो कोई इस कुरान की तस्दीक करे वो भी इस आयत करीमा में दाखिल है और वो मुत्तकी और परहेजगार है। और तस्दीक के माना ये है कि जिस चीज को हम सच्चा मान रहे हैं उसी के मुताबिक हम जिंदगी गुजारें। लहुम मा यशाऊन इंद रब्बिहिम, यही वो लोग हैं जिनके लिए उनके रब के पास वो नेमतें हैं जो वो चाहेंगे। ज़ालिका जज़ाउल मुहसिनीन, यही नेकी करने वालों का सिला है, इनका सवाब है। ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا, ताकि अल्लाह तबारक व तआला उनसे उनके आमाल की बुराइयों को दूर कर दे। जो हुजूर पर ईमान लाएगा, कुरान की तस्दीक करेगा, जिंदगी कुरान पाक के मुताबिक गुजारेगा तो उसके आमाल की बुराइयां और गुनाह मिटा दिए जाएंगे। ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون, और जो उन्होंने अच्छे काम किए उनके बदले में अल्लाह ताला उन्हें अजर अजीम अता फरमाएगा। सबसे पहले ये बताया गया कि सबसे बड़ा जालिम कौन है, फिर इसके बाद अब ये बताया गया कि मुत्तकी लोग जो चाहेंगे वो पाएंगे। नेक लोगों का यही सिला है, इनके गुनाह मिटा दिए जाएंगे और जो नेकी की है अल्लाह ताला उन पर उन्हें अजर व सवाब अता फरमाएगा। अल्लाह तबारक व ताला हमें भी मुत्तकी लोगों में शामिल फरमाए। अब जहन में ये सवाल होता है कि जब बंदा तक्वा इख्तियार करता है तो हमारा मुआशरा, हमारे लोग उसके खिलाफ उठ खड़े होते हैं। तो जवाब दिया गया कि इंसान को परवाह नहीं करनी चाहिए, वो लोगों की मलामत का खौफ ना करे, वो अल्लाह और उसके रसूल की फरमाबरदारी करे। अगर सारे लोग मिलकर उसे नुकसान पहुंचाना चाहें और अल्लाह और उसका रसूल उससे राजी हो तो कोई इसे नुकसान नहीं पहुंचा सकता। अलैसल्लाहु बिकाफिन अब्दहु, क्या अल्लाह अपने बंदे को काफी नहीं। जब अल्लाह काफी है तो फिर बंदा लोगों की खातिर गुनाह क्यों करे। وَيُخَوِّفُونَكَ بِالَّذِينَ مِن دُونِهِ, और ये काफिर ए महबूब आपको
उन बुतों से डराते हैं जिन बुतों को वो खुदा के अलावा पूजते हैं। ये बुत और ये तमाम काफिर मिलकर भी किसी का कोई बिगाड़ नहीं सकते जिस पर अल्लाह ताला करम फरमाए। वमन युद्लिलिल्लाहु फमा लहू मिन हादिन, और जिसे अल्लाह ताला गुमराह फरमा दे तो उसके लिए कोई हिदायत देने वाला नहीं है। मुराद ये है कि जिससे अल्लाह ताला नाराज हो जाए उस शख्स के लिए हिदायत की राहें बंद हैं। वमन यहदिल्लाहु, और जिसे अल्लाह ताला हिदायत दे, फमा लहू मिन मुदिल, तो उसे कोई गुमराह नहीं कर सकता। ए परवरदिगार, तू हमें भी हिदायत पर इस्तेकामत अता फरमा। अलैसल्लाहु बिअज़ीज़िन ज़िंतिकाम, क्या अल्लाह ताला गालिब इंतकाम लेने वाला नहीं? यकीनन है अल्लाह रब्बुल आलमीन गालिब इंतकाम लेने वाला है। बंदे को चाहिए कि वो इंतकाम की फिक्र ना करे, वो अपना मामला अल्लाह के सिपुर्द करके वो अल्लाह की इबादत में लगा रहे, किसी किस्म का जहन पर टेंशन और परेशानी को लाहिर ना करे, वो अल्लाह पर भरोसा करे। क्योंकि जिंदगी बहुत मुख्तसर है, बड़ी तेजी के साथ अय्याम गुजर रहे हैं। वो अपना मामला जब अल्लाह के सिपुर्द कर देगा तो इत्मीनान के साथ वो अल्लाह की इबादत कर सकेगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें तवक्कुल अता फरमाए, एतिमाद और भरोसा अता फरमाए। वलैन सअलतहुम, और अगर आप इन मुशरिकीन मक्का से पूछें, मन खलक़स समावाति वल अर्दा, आसमान और जमीन को किसने पैदा किया, लयकूलुन्नल्लाह, जरूर ब जरूर वो कहेंगे अल्लाह ने बनाया। कुल, ए महबूब आप फरमाइए, अफरअयतुम मा तदउन मिन दूनिल्लाह, जरा बताओ अल्लाह को छोड़कर तुम जिन बुतों की पूजा करते हो, इन अगादनी अल्लाह बिदुर्रिन, हल हुन्ना काशिफातु दुर्रिही, कि जरा तुम मुझे बताओ जिन बुतों की तुम पूजा करते हो, अगर अल्लाह ताला कोई परेशानी मुझे देना चाहे तो क्या वो ये बुत मेरी परेशानी को दूर कर सकते हैं? औ अरादनी बिरहमतिन, या अल्लाह ताला मुझ पर रहमत नाजिल फरमाना चाहे, हल हुन्ना मुमसिकातु रहमती ही, क्या ये बुत अल्लाह की दी हुई रहमत को रोक सकते हैं? इस तरीके से इन्हें समझाया गया कि समझ जाओ ये बुत परस्ती तुम्हें काम नहीं आएगी, अल्लाह की फरमाबरदारी करो, उसके भेजे हुए रसूल का कहना मानो। अगर अल्लाह ताला राजी हो जाएगा तो सारी दुनिया के लोग मिलकर भी कुछ नुकसान नहीं पहुंचा सकते, और अगर अल्लाह ताला कोई आजमाइश डाले, कोई इम्तिहान में मुब्तला करे तो कोई उस आजमाइश को दूर नहीं कर सकता। कुल, ए महबूब आप फरमाइए, हस्बी अल्लाह, मुझे अल्लाह काफी है, अलैहि यतवक्कलुल मुतवक्किलूना, इसी पर भरोसा करने वालों को भरोसा करना चाहिए। यहां पर आप देखें, जब हम अल्लाह के नेक बंदों, फरिश्तों या वलियों का जिक्र करते हैं तो पहली बात तो आप समझ लीजिए कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है, सिर्फ अल्लाह ही इलाह है, माबूद है, खुदा है, हकीकी मालिक है। और अंबिया हों, औलिया हों या फरिश्ते हों, ये जो कुछ अता करते हैं वो बिइज़्निल्लाह है, और ये उसी सूरत में देते हैं कि जब अल्लाह तबारक व तआला की इजाजत हो, इज़्न हो। जब कोई शख्स अल्लाह का नाफरमान हो और अल्लाह ताला किसी पर गजब करना चाहे तो फरिश्ते, औलिया और अंबिया वो अल्लाह की बारगाह में दुआ करते हैं, रब्बुल आलमीन नेक बंदों की दुआओं पर करम फरमा दे, ये उसकी मशीयत है, ये उसकी मर्जी है।
کہ تقدیر کے فیصلے چینج ہو جائیں اور اللہ کے نیک بندوں کی دعاؤں کے صدقے میں جو ڈوبنے والا ہو اس کا بیڑا پار ہو جائے. مگر کرنے والا وہی ہے اللہ تعالیٰ. یہ اولیاء انبیاء اور فرشتے ذریعہ اور وسیلہ ہیں کہ فرشتے اللہ کے نیک بندوں کے لیے دعائیں کرتے ہیں. دعا مومن کا ہتھیار ہے, دعا تقدیر کو بدل دیتی ہے, احادیث میں موجود ہے. ہماری دعاؤں کے مقابلے میں اللہ کے نیک بندوں کی دعائیں, فرشتوں اولیاء اور انبیاء کی دعائیں وہ زیادہ مقبول ہوتی ہیں. تو جب کوئی شخص اللہ کے نیک بندے سے لو لگاتا ہے اور ان سے یہ کہتا ہے کہ آپ میری مدد کیجئے, تو عقیدہ یہی ہونا چاہیے اور یہی ہوتا ہے کہ حقیقی کرنے والا صرف اور صرف اللہ تعالیٰ ہے. یہ ذریعہ ہیں, وسیلہ ہیں, اور یہ ایک طرح سے ذریعہ اس طور پر بھی ہیں کہ اللہ کے نیک بندے دعا کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کی دعاؤں کے صدقے میں ہم کمزوروں پر رحم فرماتا ہے اور اپنا فضل نازل فرماتا ہے. بندہ اسباب اختیار کرے, کوشش کرے, مگر اس بات پر عقیدہ رکھے کہ میرے کرنے سے کیا ہوتا ہے, جو منظور خدا ہوگا وہی ہوگا. انسان کو اپنے اسباب سے زیادہ مسبب الاسباب پر نظر رکھنی چاہیے. قل, اے محبوب آپ فرمائیے, یا قوم اعملوا علی مکانتکم, اے میری قوم تم اپنی جگہ عمل کرتے رہو. انی عامل, بے شک میں عمل کرنے والا ہوں. فسوف تعلمون, پھر ان قریب تم جان لو گے. اس آیت کریمہ میں یہ فرمایا گیا کہ تم اپنے کام کرتے رہو, اس سے مراد یہ نہیں ہے کہ ان کو اجازت دی جا رہی ہے, بلکہ یہ بطور ڈانٹ ہے, بطور توبیخ اور زجر ہے. جیسے والدین اپنی اولاد کو کہتے ہیں اچھا کرنا ہے تو کر لیں, یہ اجازت نہیں ہوتی بلکہ یہ مراد ہوتی ہے کہ اگر تو اپنی عافیت چاہتا ہے تو یہ کام نہ کر. تو یہاں بھی فرمایا گیا جو کرنا ہے تمہیں کر لو. فسوف تعلمون, ان قریب تم جان لو گے. من یأتیہ عذاب یخزیہ, کس پر وہ عذاب آتا ہے جو اسے ذلیل و رسوا کر دے گا. ویحل علیہ عذاب مقیم, اور کس پر ہمیشہ کا عذاب نازل ہوتا ہے. انا انزلنا علیک الکتاب للناس بالحق, بے شک ہم نے آپ پر لوگوں کے لیے وہ کتاب نازل کی جو حق کے ساتھ نازل فرمائی, جس میں تمام باتیں درست اور سچی ہیں. فمن اهتدى فلنفسه, جو کوئی اس کتاب سے ہدایت حاصل کر لے, فلنفسه ہی, تو وہ اپنے نفس ہی کا بھلا کرے گا, وہ خود اپنی جان کا بھلا کرے گا. ومن ضل فانما يضل عليها, اور جو کوئی گمراہ ہوا تو وہ خود اپنے آپ کو نقصان دینے کے لیے گمراہ ہوا. وما انت عليهم بوکیل, ارے محبوب آپ ان لوگوں پر نگہبان نہیں ہیں, یعنی ان کے گناہوں کی آپ ذمہ دار نہیں ہیں. ہدایت کا ذکر ہے, اس کتاب سے ہدایت پانے والے یقیناً کامیاب ہیں. اللہ تعالی ہمیں بھی ہدایت عطا فرمائے اور اس پیاری کتاب قرآن کے نور سے ہمارے قلوب کو منور فرمائے. ایک مرتبہ محبت کے ساتھ درود و سلام پڑھیں. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. سورة زمر آيات نمبر 42. الله يتوفى الأنفس, اللہ تعالی جانوں کو قبض فرماتا ہے, روحیں نکالتا ہے. حين موتها, ان کی موت کے وقت. والتی لم تمت, اور وہ جانے وہ لوگ کہ جن کی ابھی موت کا وقت نہیں آیا. فی منامہا, ان کی روح قبض کی جاتی ہے ان کی نیند میں, کہ نیند بھی ایک طرح سے موت ہے. اسی لیے دیکھیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تعلیم دی کہ جب سونے لگیں تو یہ دعا پڑھیں,
اللہم بسمک اموت واحیا، اے پروردگار تیرے ہی نام پر میں مرتا ہوں اور جیتا ہوں، یہ لفظی معنی ہے اور مفہوم ہے، میں سوتا ہوں اور جاگتا ہوں، اسی طرح جب نیند سے بیدار ہوں، الحمدللہ الذی احیانا بعد ما اماتنا والیہ النشور، تمام خوبیاں اس رب العالمین کے لیے ہیں جس نے ہمیں موت کے بعد زندگی عطا فرمائی، یعنی نیند کے بعد جاگنا نصیب کیا، تو نیند بھی ایک طرح سے موت ہے، فَيُمْسِكُ الَّتِي قَضَى عَلَيْهَا الْمَوْتَى، پھر اللہ تعالی جنہیں نیند میں موت دیتا ہے اگر ان کا وقت پورا ہو چکا ہے، ان پر قضا آ چکی ہے، تو وہ موت برقرار رکھتا ہے، پھر وہ نیند سے بیدار نہیں ہوتے۔ سونے والے کو چاہیے کہ وہ رب کی بارگاہ میں سچی پکی توبہ کر کے سوئے، ہو سکتا ہے اس کی آنکھ ہی نہ کھلے۔ وَيُرْسِلُ الْأُخْرَى، اور دوسرے لوگ جن کی موت کا بھی وقت نہیں آیا، ان کو زندگی دوبارہ لوٹا دیتا ہے، الى اجل مسمى، ایک مقررہ وقت تک وہ دنیا میں زندہ رہتے ہیں، پھر ایک وقت آتا ہے اور پھر یہ موت کا شکار ہوتے ہیں۔ ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون، بے شک ان باتوں میں ضرور نشانیاں ہیں اس قوم کے لیے جو غور و فکر کرتی ہے۔ ام اتخذوا من دون اللہ شفعاء، کیا ان لوگوں نے اللہ کو چھوڑ کر دوسرے سفارش کرنے والے بنا لیے، یعنی اللہ کی عبادت نہیں کرتے اور بتوں کی پوجا کرتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ یہ بت ہماری سفارش کریں گے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ کسی کی پوجا کرنا اللہ کے علاوہ جائز نہیں، چاہے وہ سفارش کرنے کی طاقت رکھتا ہو یا نہ رکھتا ہو۔ ہم نہ فرشتوں کو خدا سمجھ سکتے ہیں، نہ انبیاء کو، نہ اولیاء کو۔ دوسری بات، سفارش کرنے اور شفاعت کرنے کا اختیار اللہ نے بتوں کو نہیں دیا، یہ تو بے جان پتھر ہیں، یہ لوگوں کی اختراع ہے، ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ قل، اے محبوب آپ فرمائیے، اولو کانو لا یملکون شیئا ولا یعقلون، کیا یہ بت کسی چیز کے مالک بھی نہ ہوں اور سمجھ بھی نہ رکھتے ہوں، پھر بھی تم انہیں اللہ کی بارگاہ میں شفاعت کرنے والا سمجھو گے؟ قل، اے محبوب آپ فرمائیے، للہ الشفاعت جميعا، تمام شفاعتیں اللہ ہی کے پاس ہیں، یعنی جسے چاہے گا اسے سفارشی بنائے گا، شفیع بنائے گا، شفاعت کرنے کا اختیار دے گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان بتوں کو اختیار نہیں دیا، اور جسے اختیار دیا اسے بھی ہم خدا نہیں سمجھ سکتے، وہ اللہ کے مقبول بندے ہیں اور وہ اللہ کو مجبور نہیں کر سکتے، یہ تو اللہ کی مرضی اور مشیت ہے کہ دنیا کے اندر لوگوں نے ان اللہ کے نیک بندوں کی قدر کو نہ جانا، تو کل بروز قیامت جب نفسہ نفسی کا عالم ہوگا، تو اس وقت اللہ تبارک و تعالی ان نیک بندوں کے مقام و مرتبے کو دکھائے گا، تاکہ جو دنیا میں نہ مانتے تھے وہ قیامت میں مان جائیں کہ حقیقی طور پر عزت والے تو یہی لوگ ہیں کہ جن کی آج شفاعت چل رہی ہے، جن کی سفارش قبول کی جا رہی ہے۔ لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اللہ ہی کے لیے آسمان و زمین کی بادشاہت ہے، ثُمَّ إِلَيْهِ تُرْجَعُونَ، پھر اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے۔ جو اللہ کی محبت سے دور ہیں ان میں ایک بہت بڑی برائی پائی جاتی ہے کہ جب اللہ کا ذکر ان کے سامنے کیا جائے تو وہ گھبراہٹ محسوس کرتے ہیں، گناہوں میں بڑی لذت آتی ہے، گناہوں میں پوری پوری رات گزر جائے انہیں پرواہ نہیں ہوتی، اور جب اللہ کی عبادت کے لیے وہ کھڑے ہوتے ہیں تو ان کے لیے 3 منٹ کا قیام بھی بھاری ہوتا ہے، 5 منٹ کی نماز بھی بھاری ہوتی ہے۔ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ اس لیے کہ ان کے دل میں اللہ کی محبت جیسی ہونی چاہیے ویسی نہیں ہوتی۔ خیر یہاں تو مشرکین کا ذکر ہے، لیکن مسلمانوں کو سوچنا چاہیے
کہ جب دین کی باتیں ہوں، اللہ اور اس کے رسول کی باتیں ہوں، جب بندہ اللہ کی عبادت کر رہا ہو تو اس میں تو ایسی لذت ملنی چاہیے کہ بندہ یہ خیال کرے کہ اگر میرے دنیاوی مشاغل نہ ہوتے تو میں مزید اپنی عبادت کو لمبا کرتا، یعنی اس کا دل اللہ کے ذکر سے نہ بھرے۔ وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَحْدَهُ، اور جب اللہ کی یاد کی جائے اکیلے، یعنی بتوں کا ذکر نہ کیا جائے اور یہ کہا جائے کہ وہ وحدہ لا شریک ہے، وہ اکیلا خدا ہے، وہ اکیلا معبود ہے۔ اشمعزت قلوب الذین لا یؤمنون بالآخرۃ، وہ لوگ جو آخرت پر ایمان نہیں لاتے ان کے دل پریشان ہو جاتے ہیں، تنگ ہوتے ہیں، وہ اللہ کا ذکر سن نہیں سکتے، گھبراہٹ انہیں محسوس ہوتی ہے۔ وَإِذَا، اور جب، ذُكِرَ الَّذِينَ مِن دُونِهِ، اور جب بتوں کا ذکر کیا جاتا ہے، اِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ، تو اس وقت وہ بڑے خوش ہو جاتے ہیں۔ یہ مشرکین کا ذکر ہے کہ مشرکین اللہ کے ذکر سے پریشان ہوتے ہیں اور بتوں کے ذکر سے انہیں لذت ملتی ہے، نعوذ باللہ من ذالک۔ مسلمانوں کو سوچنا چاہیے کہ جب دین کی باتیں ہوں تو لوگ سننے کو تیار نہیں ہوتے، جب اللہ کی معرفت اور اللہ کی وحدانیت اور اللہ کی قدرت اور اس کی شان کی باتیں ہوں تو دوستوں میں بعض دوست ایسے بھی ہیں کہ وہ کہہ دیتے ہیں، کیا یار مولویوں جیسی تم ہر وقت باتیں کرتے ہو، اور جب گناہوں کی باتیں ہوں، نعوذ باللہ من ذالک، فلموں ڈراموں کی باتیں ہوں تو بڑی لذتیں لے کے وہ سنتے ہیں۔ ان کا دل بیمار ہے، جس کے دل میں اللہ سے محبت ہو وہ دین کی باتیں سن کر اور اللہ اور اس کے رسول کی باتیں سن کر خوش ہوتا ہے۔ قل، اے محبوب آپ فرمائیے، اللہم اے اللہ، فاطر السماوات والارض، اے آسمان اور زمین کو پیدا کرنے والے، عالم الغیب والشہادت، اے پوشیدہ اور ظاہری تمام چیزوں کو حقیقی طور پر جاننے والے، انت تحکم بین عبادک، تو فیصلہ فرمائے گا اپنے بندوں کے درمیان، فی ما کانو فیہ یختلفون، ان تمام باتوں میں جن میں وہ اختلاف کیا کرتے تھے۔ اس آیت میں ایک نظریہ دیا گیا، ہم دلائل پیش کرتے ہیں پھر بھی کوئی الجھنا چاہتا ہے تو اس سے کہیں کل بروز قیامت اللہ تعالیٰ فیصلہ فرمائے گا، اور اپنے وقت کو ضائع کرنے کے بجائے پھر دوسرے پر کوشش کی جائے۔ یہ آیت کریمہ کا نمبر آپ ذہن میں نوٹ کر لیں، سورہ زمر آیت نمبر 46۔ اعلی حضرت امام اہل سنت امام احمد رضا علیہ رحمہ کے خلیفہ صدر الافاضل مولانا نعیم الدین مراد آبادی علیہ رحمہ اپنی تفسیر خزائن العرفان میں اس آیت کے تحت لکھتے ہیں، ابن مسبب فرماتے ہیں کہ جو اس آیت کو پڑھ کر دعا مانگے اللہ تعالیٰ اس کی دعا فوراً قبول فرمائے گا۔ قل اللہم فاطر السماوات والارض عالم الغیب والشہادت انت تحکم بین عبادک فیما کانو فیہ یختلفون، اے پروردگار، آج تک ہم نے جتنی دلی جائز تمنائیں، دعائیں اور آرزویں کی ہیں، آئندہ کریں گے، ان میں سے جو ہمارے حق میں بہتر ہو سب قبول منظور فرما۔ ولو ان للذین ظلموا ما فی الارض جمیعا، اور وہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا، گناہ کیے، کفر و شرک اختیار کیا، اگر ان کے لیے ساری زمین کی دولت ہو، ما فی الارض جمیعا، جو کچھ زمین میں ہے سب کا سب انہی کا ہو، وَمِثْلَهُ مَعَهُ، اور جو کچھ زمین میں ہے وہ بھی ان کا ہو، ایسا اور بھی ان کے پاس ہو، یعنی ساری دنیا کی دولت سے دگنی دولت ان کے پاس ہو، تو آج تو وہ اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ دنیا ہمارا پیچھا نہیں چھوڑتی، لیکن جب وہ اللہ کے عذاب کو دیکھیں گے، لَفْتَدَوْ بِهِ، ضرور اگر اتنی دولت ہوتی تو سب عذاب سے جان چھڑانے کے لیے وہ دے دیتے، فدیے میں پیش کرتے،
من سوء العذاب یوم القیامت، قیامت کے دن برے عذاب سے بچنے کے لیے وہ سب کچھ پیش کرنے کو تیار ہو جاتے، تو وہ عذاب دیکھ کر تو یہ کریں گے، کاش دنیا کے اندر ہی وہ تھوڑی سی قربانی دے کر اللہ کو راضی کر لیں، اس وقت تو وہ تمنا کریں گے ان کے پاس نہ کچھ ہوگا، اگر ہو تب بھی پیش کریں تو قبول نہ کیا جائے گا۔ وَبَدَا لَهُم مِّنَ اللَّهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ، ان کے لیے اللہ کی طرف سے وہ عذاب ظاہر ہوگا جس کے بارے میں وہ گمان بھی نہ کیا کرتے تھے، جن باتوں کو وہ تصور میں بھی نہیں لا سکتے تھے، جن عذابات کو وہ تسلیم کرنے کو تیار نہ تھے، وہ عذاب ان کے لیے ہوگا۔ وَبَدَا لَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا كَسَبُوا، اور جو انہوں نے گناہ کیے وہ گناہ ان کے لیے ظاہر ہوں گے، انہوں نے سوچا بھی نہ ہوگا کہ ہمارے گناہ کل بروز قیامت اس طرح ظاہر ہوں گے، اور چونکہ ان کا خاتمہ کفر پر ہوا، ان لوگوں نے یہ سوچا ہوگا کہ ہماری نیکیاں ہیں، ہم نے غریبوں کی مدد کی ہے، ہسپتال بنائے ہیں، ہم نے کسی پیاسے کو پانی پلایا ہے، لیکن یہ ساری نیکیاں اس وقت قبول ہوتی ہیں جب ایمان پر خاتمہ ہو، تو کل بروز قیامت وہ جائیں گے تو دیکھیں گے کہ ان کے نامہ اعمال میں ایک بھی نیکی نہیں ہے۔ وَحَاقَ بِهِمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ، جن باتوں کا یہ مذاق اڑایا کرتے تھے، جس عذاب کا وہ مذاق اڑاتے تھے، اسی عذاب نے انہیں گھیر لیا۔ فَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ ضُرٌّ دَعَانَا، انسان کی کیفیات مختلف ہیں، انسان کبھی خوشی میں ہوتا ہے، کبھی غم میں ہوتا ہے، لیکن دینی رہنمائی نہ ہونے کی وجہ سے غم کے اندر وہ کفریات بکتا ہے، ناشکری کرتا ہے، شکوہ شکایات کرتا ہے، اور خوشی کے اندر وہ اللہ کو بھول کر گناہ کرتا ہے، یعنی دونوں صورتوں کے اندر یہ پریشان اور ناکام رہتا ہے۔ فَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ ضُرٌّ دَعَانَا، جب انسان پر مصیبت آتی ہے تو یہ ہمیں یاد کرتا ہے، ہم سے دعائیں کرتا ہے۔ ثُمَّ اِذَا خَوَّلْنَاهُ نِعْمَةً مِنَّا، پھر جب ہماری طرف سے اسے نعمت عطا فرماتے ہیں تو وہ پرانے وقت کو بھول جاتا ہے، اور یہ بھول جاتا ہے کہ مشکل میں میں نے اللہ کو یاد کیا تھا، وہ گناہ کرنے لگتا ہے، اور پھر وہ اپنی بڑائی بیان کرتا ہے اور کہتا ہے یہ تو میری معلومات تھی اور میں نے ایسی ٹیکنیک استعمال کی، اپنی صلاحیتیں بروئے کار لایا۔ وہ اپنی معلومات اور نالج جو کاروباری معاملات میں ہیں، اگر وہ کاروباری مصیبت سے نکلتا ہے تو اسے یہ سمجھتا ہے اور زبان سے یہ کہتا ہے، اس کا انداز یہ بتاتا ہے گویا کہ وہ یہ سمجھ رہا ہے کہ میری معلومات اور میری ٹیکنیک اور میری مہارت نے مجھے اس مشکل سے باہر نکالا ہے۔ قال انما اوتیتہ علی علم، وہ کہتا ہے یہ سب مجھے اس وجہ سے ملا ہے، میرے علم کی وجہ سے اور میری معلومات اور میری نالج کی وجہ سے مجھے ملا ہے، خود مشکل سے میں نکلا ہوں۔ اس کی زبان پر بڑائی اور فخر کے کلمات ہوتے ہیں، بل نہیں بلکہ یہ بات نہیں ہے، ہی فتنتن، یہ آزمائش ہے۔ اللہ تعالیٰ کسی سے مال لے کر آزماتا ہے، کسی سے صحت لے کر آزماتا ہے، کسی سے اولاد لے کر آزماتا ہے، اور کسی کو دے کر آزماتا ہے۔ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ، ہاں لیکن ان میں سے اکثر لوگ ان باتوں کو جانتے نہیں ہیں۔ قَدْ قَالَهَا الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ، بے شک یہ باتیں ان سے پہلے لوگوں نے بھی کہیں۔ فَمَا أَغْنَى عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، تو جو کچھ وہ کماتے تھے اس مال نے انہیں اللہ کے عذاب سے نہ بچایا، یہ مال انہیں کچھ کام نہ آیا۔ فَأَصَابَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا كَسَبُوا، جو کچھ انہوں نے گناہ کیے ان گناہوں کی نحوستوں نے انہیں پکڑ لیا۔ وَالَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْ هَٰؤُلَاءِ، اور وہ لوگ جنہوں نے ان لوگوں میں سے ظلم کیا،
ان موجودہ لوگوں میں سے جو ظالم ہیں، گنہگار ہیں، سَيُصِيبُهُمْ سَيِّئَاتُ مَا كَسَبُوا، ان قریب ان کے برے کاموں کی نحوست ان پر پہنچے گی، جیسی کرنی ویسی بھرنی ان کے ساتھ بھی ہوگی، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. وَمَا هُمْ بِمُعْجِزِينَ، اور وہ اللہ کو عاجز نہیں کر سکتے، یعنی اللہ کے عذاب سے وہ بچ نہیں سکیں گے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. عام طور پر لوگ روزی کے معاملات میں بہت ہی زیادہ حساس ہوتے ہیں، بزنس پوائنٹ آف ویو، یہ جب انسان کا بن جاتا ہے تو ہر چیز کو بزنس کے پوائنٹ سے دیکھتا ہے. اگر آپ کفار مکہ کے ایمان نہ لانے کو اگر غور کریں تو جہاں یہ بات تھی کہ ضدی تھے، تعصب تھا، لیکن ایک لاجک مفسرین نے یہ بھی بیان کی کہ اصل ایک بہت بڑی وجہ یہ تھی، وہ ان کی بزنس کا مسئلہ تھا، معاش کا مسئلہ تھا، کیونکہ یہ قوم کے سردار تھے اور لوگ ان کے پاس آتے اور بیت اللہ کی حکومت ان کے پاس تھی، تو قربانیاں، پھر لوگوں کا آنا جانا. تو اصل ان کا جو مقصد تھا کہ وہ جب ملک کے سردار ہیں تو سارا مال ہمارے پاس آتا ہے، اگر حضور کو مان لیتے ہیں تو ہماری سرداری خطرے میں ہے. یہاں تک کہ روایت میں آتا ہے کہ ابو جہل کو ولید بن مغیرہ نے ایک دن کہا، میں اور تو ہم دونوں تنہائی میں ہیں، آج مجھے سچی بات بتا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سچے نبی ہیں یا نہیں ہیں. ابو جہل نے کہا کسی کو بتانا نہیں، سچی بات یہ ہے کہ یہ سچے نبی ہیں، میرا دل اس بات کو تسلیم کرتا ہے. تو کہا کہ پھر چلیں ہم دونوں ایمان لے آتے ہیں، اگر ایسی بات ہے تو تو ہمارا سردار ہے اور تجھے تو ہم بہت عقل مند سمجھتے ہیں، جب تو حضور کو ماننے کو تیار ہے تو پھر تو ایمان لے آنا چاہیے. ابو جہل نے کہا ہاں بات تو صحیح ہے، مگر اصل بات یہ ہے کہ پھر ہماری سرداری ختم ہو جائے گی، ہمارا مالی نقصان ہے، اصل جو سب سے بڑی چیز ہے وہ یہ ہے. اسی طرح جتنے گناہ ہوتے ہیں ان گناہوں میں غالباً 70% گناہ جو ہیں وہ دنیا کی دولت کی وجہ سے ہیں، 20% 30% وہ گناہ انسان جو ہے لذت کے لیے کرتا ہے. مثلاً اس وقت جو بے حیائی عام کی جا رہی ہے اور جو شراب خانے کھولنے کے لیے وہ راہ ہموار کرنا چاہ رہے ہیں، تو اس کی بھی وجہ بزنس پوائنٹ آف ویو ہے. یہ ٹی وی چینل ایسی ایڈورٹائز اور وہ بے حیائی والی چیزیں کیوں دکھاتے ہیں؟ کیونکہ یہ دکھانے پر ان کو مال بہت ملتا ہے. اسی طرح حکومتیں شراب خانے کیوں بناتی ہیں؟ کہ لوگ شراب خانوں میں آ کر وہ ٹیکس بھی بہت زیادہ دیتے ہیں اور اپنی دولت کو برباد بھی بہت زیادہ کرتے ہیں، کہ ایک ایسی چیز ہے کہ جس کے اندر انسان جتنا پیئے وہ کم ہے. تو دنیا کی دولت کی خاطر وہ آخرت کو تباہ کر رہے ہیں. اسی طرح آپ دیکھیں اخبارات میں جو اشتہارات آتے ہیں یا سائن بورڈوں پر جو بے حیائی پھیلائی جاتی ہے، اس کا سب سے بڑا مقصد بزنس پوائنٹ آف ویو ہے، کہ لوگ جب ایسی گندی تصویر کو غور سے دیکھیں گے تو سائیڈ میں ہمارا اعلان بھی پڑھ لیں گے. بے حیائی کے ذریعے جو مال حاصل کیا جائے وہ مال دنیا میں بھی تباہی اور آخرت میں بھی تباہی ہے. اللہ تعالیٰ ایسی گندے مال سے ہم سب کو محفوظ فرمائے. تو فرما دنیا کی دولت کوئی بہت بڑا کمال نہیں ہے، اللہ چاہے تو روزی بند کر دے اور چاہے تو روزی دے دے. اگر تم اللہ کی فرما برداری کرو تو جو روزی لکھی ہے وہ تمہیں ضرور ملے گی، اس میں ایک پائی کی کمی نہیں ہوگی. امام غزالی علیہ رحمہ فرماتے ہیں جو مال لکھ دیا گیا وہ جب تک مل نہ جائے اس سے پہلے موت نہیں آئے گی، اور جو نہیں لکھا گیا چاہے وہ کتنے ہی حرام ذرائع اختیار کر لے، بالفرض اس نے 1 کروڑ روپے کما لی اور اس کے نصیب میں یہ 1 کروڑ روپے نہیں لکھے، تو 2 کروڑ کا اسے نقصان ہو جانا ہے، 1 کروڑ کا نقصان ہو جانا ہے، مقدمہ بازیوں میں، بیماریوں میں، پریشانیوں میں. ایک بھائی نے مجھے بتایا
کہ وہ حرام ذرائع اختیار کرتے تھے. وہ کہتے ہیں میرے بچے اکثر بیمار رہتے. الحمدللہ جب سے میں نے حرام کاموں کو چھوڑا ہے اللہ تبارک و تعالی نے کرم کر دیا اور گھریلو پریشانیاں دور ہو گئیں. تو حرام مال پھر ایسی چیزوں میں نکل جاتا ہے. اولم یعلموا ان اللہ یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر, کیا وہ جانتے نہیں بے شک اللہ تعالی جس کے لیے چاہے روزی کشادہ فرمائے اور جس کے لیے چاہے تنگ فرما دے. ان فی ذلک لآیات لقوم یؤمنون, بے شک ان تمام باتوں میں ضرور اس قوم کے لیے نشانیاں ہیں کہ جو ایمان لاتی ہے. سورہ زمر کی آیت نمبر 53, یہ آیت کریمہ ہم جیسے گناہگاروں کو جھما دینے والی آیت کریمہ ہے. دل جھوم جاتا ہے اور اللہ کی رحمت پر ایمان اور مضبوط ہوتا ہے. قل, اے محبوب آپ فرمائیے, یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم, اے میرے وہ بندوں جنہوں نے گناہ کر کے اپنی جانوں پر زیادتی کی, ظلم کیا. لا تقنطوا من رحمت اللہ, تم اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو, اللہ کی بارگاہ میں جھک جاؤ, توبہ کر لو. اس قلیل بے وفا دنیا کے ختم ہونے سے پہلے آخرت کی تیاری کر لو. ان اللہ یغفر الذنوب جميعا, بے شک اللہ تعالی سارے گناہوں کو بخش دے گا. اور جب بندہ گناہ گار توبہ کرتا ہے تو فرمایا اللہ تعالی بہت زیادہ خوش ہوتا ہے, فرشتے خوشیاں مناتے ہیں, اور توبہ کرنے والا ایسا مقبول ہوتا ہے کہ فرمایا وہ گناہوں سے ایسا پاک ہوتا ہے کہ جس جس مقام پر اس نے گناہ کیا, جسم کے اعضا جو گناہ کو دیکھ رہے ہیں گناہوں میں ملوث ہیں, اللہ ان سب کو بھلا دیتا ہے. کل بروز قیامت کوئی اس کے خلاف گواہی نہیں دے سکے گا. انہ هو الغفور الرحیم, بے شک وہی بخشنے والا مہربان ہے. بعض لوگوں نے لا تقنطوا من رحمت اللہ کا معنی یہ سمجھا کہ اللہ کی نافرمانی کرتے ہوئے گناہ کرتے ہوئے مر جاؤ, اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہو, تم جنتی ہو. انہوں نے لا تقنطوا من رحمت اللہ کے یہ معنی نہ سمجھے جو قرآن کی تفسیر میں احادیث میں بیان کیے گئے. انہوں نے یہ سمجھا کہ لا تقنطوا من رحمت اللہ کی یہ معنی ہے کہ نماز بھی نہ پڑھو, چوری بھی کرو, ڈکیتیاں بھی کرو, لوگوں پہ ظلم بھی کرو, اور یہ ذہن رکھو اللہ بخشنے والا مہربان ہے, وہ رحیم ہے, کریم ہے. یہ تصور نہیں ہے. مراد یہ ہے کہ اللہ کی بارگاہ میں رجوع لاؤ. انسان بسا وقت گناہ کر کر کے اپنی زندگی سے مایوس ہو جاتا ہے, اور وہ سوچتا ہے کہ اب چونکہ میں گناہگار ہوں اس لیے وہ نڈر ہو جاتا ہے, پھر وہ زندگی سے مایوس ہو کر بہت زیادہ ظلم و ستم کرتا ہے. تو اسے حوصلہ دیا گیا کہ تم چاہے کتنے بھی گناہگار ہو, اپنی زندگی کو خراب کرنے کے بجائے اللہ کی بارگاہ میں رجوع لیا ہو. آج وہ خواتین کہ جو غلط شعبے سے وابستہ ہیں اور انہوں نے اپنی زندگی کو تباہ کر دیا ہے, اگر ان کے ماضی کو دیکھیں تو ان کا کہنا یہی ہوتا ہے کہ جب ایک دفعہ ہم سے یہ نادانی ہو گئی تو پھر ہم نے کہا کہ زندگی بیکار ہے, ہم نے اپنی زندگی گناہوں کو دے دی. ایسے لوگوں کے لیے قرآن رہنمائی کر رہا ہے, اگر ایک دفعہ ایسی غلطی ہو گئی تو اب اللہ کی بارگاہ میں رجوع لاؤ. رب العالمین بخشنے والا ہے, توبہ کا وہ دروازہ ہے جو ہر وقت کھلا رہتا ہے. جب ملک الموت نظر آئیں گے تو توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا. وَأَنِيبُوا إِلَىٰ رَبِّكُمْ وَأَسْلِمُوا, اپنے رب کی طرف رجوع لاؤ اور جھک جاؤ, توبہ کر لو. لَهُ, اس کی بارگاہ میں جھک جاؤ. مِن قَبْلِ أَن يَأْتِيَكُمُ الْعَذَابُ, لَا تَقْنَطُوا مِن رَحْمَتِ اللَّهِ کی تفسیر سمجھنی ہو تو اگلے حصے سے معلوم ہوتی ہے. اس سے مراد یہ ہے کہ توبہ کر لو اور اللہ کی رحمت پر امید رکھو. فرمائے اس وقت سے پہلے توبہ کر لو کہ جب تم پر اللہ کا عذاب آ جائے. ثم لا تنصرون, پھر تمہاری مدد نہ کی جائے گی. و
فَاتَّبِعُوا أَحْسَنَ مَا أُنزِلَ إِلَيْكُم مِّن رَبِّكُمْ، اور جو اللہ تعالی نے تم پر، تمہارے رب نے قرآن نازل کیا، جو اچھا کلام نازل کیا، ان اچھی باتوں کی پیروی کرو۔ لا تقنطوا من رحمت اللہ کی تفسیر ہے، ان اچھی باتوں کی پیروی کرو۔ من قبل ان یأتیکم العذاب بغتتن، اس سے پہلے توبہ کر لو کہ اللہ کا عذاب تم پر اچانک آ جائے۔ وانتم لا تشعرون، اور تمہیں شعور بھی نہ ہو، کبھی سوچا بھی نہ ہو کہ ایسا ہو سکتا ہے۔ ان تقول نفس، پھر کوئی جان یہ کہے، یا حسرتا علی ما فرطت فی جنب اللہ، ہائے میری بربادی، ہائے مجھ پر افسوس ہے، میں نے اللہ کے بارے میں جو باتیں کہیں اور جو کام کیے، آج میں تباہ ہوا، ان گناہوں نے مجھے تباہ کر دیا۔ وَإِن كُنْتُ لَمِنَ السَّاخِرِينَ، اور ضرور میں مذاق کرنے والوں میں سے تھا، میں ان باتوں کو مذاق سمجھتا تھا۔ آج بھی لوگ کہتے ہیں مولیوں کی باتیں ہیں، قرآن اللہ کے عذاب سے ڈرا رہا، یہ تو قرآن کی بات ہے۔ او تقولا، یا وہ جان کہے گی، لو ان اللہ ہدانی، اگر اللہ مجھے ہدایت دیتا، لکنت من المتقین، تو ضرور میں متقی بن جاتا۔ یعنی جب انسان پھنس جاتا ہے تو پھر ایک تو یہ کہ وہ اپنے آپ کو ملامت کرتا ہے، اور دوسرا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ وہ گناہوں کی نسبت اللہ کی طرف کر دیتا ہے اور کہتے ہیں اللہ ہی نے مجھے ہدایت نہ دی۔ لیکن یہ باتیں اسے اللہ کے عذاب سے نہیں بچا سکتی۔ او تقولا، یا کوئی جان کہے گی، حین تغل عذابا، جب وہ اللہ کا عذاب دیکھے گی کل بروز قیامت، تو وہ کہے گی، لو ان لی کرتن، کاش مجھے واپس پلٹنا مل جائے، کاش دنیا میں مجھے واپس بھیج دیا جائے، فَأَكُونَ مِنَ الْمُحْسِنِينَ، تو میں نیکوکاروں میں ہو جاؤں گا، اب کبھی گناہ نہیں کروں گا۔ یقین جانیے، آج ہم جو زندگی گزار رہے ہیں، ہم سوچتے ہیں کہ نیک بن جائیں گے، پھر گناہوں میں پڑ جاتے ہیں۔ صرف تصور کریں کہ اگر ہمارے پاس ملک الموت آ جائیں اور ہم دنیا سے جانے لگیں، تو کیا اس وقت ہماری یہ تمنا نہیں ہوگی کہ بس ایک دن اور مل جائے، چند لمحات اور مل جائیں تو میں توبہ کر لوں گا۔ اگر ملک الموت مجھے معاف کر دیں اور وہ کہیں کہ ایک سال کی زندگی تجھے دی جاتی ہے، تو اب توبہ توبہ، اب تو میں کبھی کوئی گناہ نہیں کروں گا۔ تو پیارے بھائیوں، یہ سوچ اس وقت پیدا ہوگی، مگر اس وقت اس سوچ کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ ابھی سمجھیں کہ جو زندگی تھی وہ ہم نے گزار لی، اور یہ تصور کریں کہ ملک الموت آ گئے ہیں اور انہوں نے آ کر کہہ دیا ہے کہ تیری زندگی میں صرف ایک مہینہ باقی ہے، یا ایک سال باقی ہے، یا اگر بہت پاورفل تصور ہے تو یہ تصور کر لیں کہ ملک الموت نے آ کر کہہ دیا ہے کہ ایک دن باقی ہے، اور ہر گزرنے والے دن کو آخری دن سمجھے، تو دنیا کی محبت دل سے نکل جائے گی۔ بلا، ہاں کیوں نہیں، قد جاءت کا آیاتی، تیرے پاس میری آیتیں آئیں، فکذبتا بہا، تو نے میری آیتوں کو جھٹلا دیا۔ ایک تو کافر ہیں جو آیتوں کو جھٹلا دیتے ہیں، اور مسلمان اگر آیتوں پر توجہ نہ دے اور اس پر عمل نہ کرے، تو اسے سوچنا چاہیے کہ کتنی بڑی محرومی ہے کہ قرآن سننے کے باوجود بھی ایک کان سے سنے دوسرے کان سے نکال دے۔ واستکبرتا، اور تو نے تکبر کیا، وکنت من الکافرین، اور تو کافروں میں سے ہو گیا۔ گناہ کرنے کی وجہ سے بسا اوقات ایمان بھی برباد ہو جاتا ہے۔ اس موضوع پر یہ کیسٹ ضرور سننی چاہیے، ناقابل تلافی نقصان۔ یوم القیامت، قیامت کے منظر کو بیان کیا گیا، فرمایا، اور قیامت کے دن، تغلذین کذبوا علی اللہ، تو دیکھے گا ان لوگوں کو جنہوں نے اللہ پر جھوٹ باندھا۔
ایک تو کافر ہیں جو اللہ پر جھوٹ باندھتے ہیں، اور بسا اوقات انسان مسلمان ہو کر بھی اللہ پر جھوٹ باندھتا ہے. مثلا وہ یہ کہتا ہے کہ چاہے میں کچھ بھی گناہ کروں بس ہم تو ڈائریکٹ جنتی ہیں، ہماری تو پکڑ ہو ہی نہیں سکتی. یا وہ فرائض کا انکار کرتے ہیں، جو چیز گناہ ہے اسے گناہ نہیں مانتے، اور کہتے ہیں اللہ نے کہیں ایسی بات نہیں کہی، رسول اللہ نے کہیں نہیں فرمایا، یہ مولویوں کی باتیں ہیں. تو جو فرض کا انکار کرے، واجب کا انکار کرے، یا حرام قطعی کو حلال جانے، تو وہ تو بہت ہی بدنصیب شخص ہے. تو ان کے چہرے تم دیکھو گے، وجوہہم مسودہ، ان کے چہرے کالے ہو گئے ہوں گے، گناہوں کی نحوستیں کل بروز قیامت چہروں پر ظاہر ہوں گی. الیس فی جہنم مثوا للمتکبرین، کیا جہنم میں متکبر لوگوں کا ٹھکانہ نہیں؟ یقیناً ہے. تو تکبر نہ کریں، اللہ کی بارگاہ میں جھک جائیں، اور اپنے آپ کو کمتر اور حقیر سمجھیں، اللہ کے عذاب سے ڈر جائیں. وَيُنَجِّ اللَّهُ الَّذِينَ اتَّقَوْا بِمَفَازَتِهِمْ، اللہ رب العالمین متقی لوگوں کو نجات دے گا. کل بروز قیامت وہ عیش میں ہوں گے، سکون میں ہوں گے، چین میں ہوں گے. بِمَفَازَتِهِمْ، ان کی نجات کی جگہ پر، ان کی کامیابی کی جگہ پر انہیں کامیابی دی جائے گی، وہ جنت ہے. لا يمسهم السوء، انہیں کوئی برائی نہیں پہنچے گی، کوئی مصیبت نہیں پہنچے گی. ولا هم يحزنون، اور وہ غمگین بھی نہیں ہوں گے. دونوں راستے ہیں، تقوی اختیار کر کے یہ پیارا راستہ، نجات کا راستہ اختیار کر لیجئے. اللہ خالق کل شیء، اللہ تعالیٰ ہر چیز کو پیدا کرنے والا ہے. وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ وَكِيل، اور وہی ہر چیز پر نگہبان ہے، ہر چیز کو جاننے والا اور اس کی حفاظت کرنے والا وہی ہے. لَهُ مَقَالِيدُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، آسمان و زمین کی کنجیاں اسی کے پاس ہیں، وہ جسے چاہے جتنا دینا چاہے عطا فرمائے، کوئی اس سے چھین نہیں سکتا، اور اس کی مرضی کے بغیر کوئی حاصل نہیں کر سکتا، اس کی مشیت کے بغیر کوئی کچھ نہیں پا سکتا. والذین کفروا بآیات اللہ، اور وہ لوگ جنہوں نے اللہ کی آیتوں کا انکار کیا، اولئک هم الخاسرون، یہی لوگ نقصان اٹھانے والے ہیں. ایک مرتبہ محبت کے ساتھ درود و سلام پڑھیں. سورۃ زمر کی آیت نمبر 64-64. قل، اے محبوب آپ فرمائیے، اف غیر اللہ تأمرونی اعبد ایھا الجاہلون، اے جاہلوں تم مجھے حکم دیتے ہو کہ میں اللہ کو چھوڑ کر بتوں کو پوجوں؟ ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا. وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ، اور بے شک آپ کی طرف وحی کی گئی. وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ، اور آپ سے پہلے لوگوں کی طرف وحی کی گئی. اور وہ وحی کیا تھی؟ لَئِنْ أَشْرَكْتَ، اے لوگوں، اے سننے والے، اگر تو نے شرک کیا، اللہ کے مد مقابل کسی کو ٹھہرایا، کسی کو معبود سمجھا، کسی کو الہ سمجھا، کسی کو خدا سمجھا، لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ، ضرور بضرور تیرے اعمال برباد ہو جائیں گے. تو فلاحی اور رفاہی کام، غریبوں کی ہمدردی، یہ کوئی کام نہیں آئے گا. اگر ایمان نہیں تو ایمان کے بغیر تمام نیکیاں بیکار ہیں. وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، اور تم ضرور بضرور نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جاؤ گے. بَلِ اللَّهَ فَاعْبُدْ، بلکہ تم صرف اللہ ہی کی عبادت کرو. وَكُمْ مِنَ الشَّاكِرِينَ، اور شکر گزار لوگوں میں سے ہو جاؤ. ہم ایک جملہ کہتے ہیں، یا اللہ تیرا شکر ہے، الحمدللہ کہہ دیتے ہیں،
اور عام طور پہ لوگوں کا ذہن یہ ہے کہ ہم نے ایک دفعہ الحمدللہ کہہ دیا، یا اللہ تیرا شکر ہے کہہ دیا، تو ہم نے شکر کا حق ادا کر لیا. عام طور پر لوگوں کے ذہن یہی ہے. یہ بھی شکر ہے، لیکن شکر کی جو اصلیت ہے وہ قرآن و حدیث میں یہ ہے کہ جس رب نے نعمتیں دی ہیں اس کی بندہ فرما برداری کرے. یہ شکر کی جان ہے. جو احسان کر رہا ہے اسی کا کہنا نہ مانے تو نہ شکرا ہے. وما قدر اللہ حق قدرہی، ان کافروں نے اللہ کی قدر نہ جانی جیسا کہ جاننی چاہیے. انہوں نے کہا کہ اتنی بڑی کائنات اللہ نے بنا تو لی، نعوذ باللہ من ذالب، اب وہ چلا نہیں سکتا، تو اس نے اپنے نظام کو ڈیوائیڈ کیا اور ہمارے ان بتوں کو الگ الگ نظام دیا. مسلمان یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے نظام دیا، فرشتوں کو دیا، اولیاء کو دیا، انبیاء کو دیا، اختیارات دیے. لیکن مسلمان کے عقیدے میں، مشرکوں کے عقیدوں میں جو بہت بڑا فرق ہے وہ یہ ہے کہ مسلمان یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کسی کا محتاج نہیں ہے، اس نے فرشتوں کو جو نظام دیا ہے وہ اس کی مرضی مشیت ہے، وہ فرشتوں کا بھی محتاج نہیں. اور کافر یہ کہتے ہیں کہ ہمارے بتوں کو نظام دیا، ایک تو جھوٹ بولتے ہیں، اور دوسرا یہ کہتے ہیں اس لیے یہ نظام دیا کہ اللہ تعالیٰ اتنی بڑی کائنات کو چلا نہیں سکتا، اللہ تعالیٰ کو وہ عاجز اور بے بس سمجھتے ہیں. وما قدر اللہ حق قدرہ، ان کافروں نے اللہ کی قدر اور اللہ کی عظمت کو نہ جانا جیسا کہ جاننا چاہیے تھا. والارض جميعا قبضته يوم القيامه والسماوات مطويات بيمينه، کل بروز قیامت اللہ تعالی تمام زمینوں تمام آسمانوں کو اپنی قدرت سے سمیٹ لے گا اور یہ زمین و آسمان فنا ہو جائیں گے. وہ سب کچھ کرنے پر قادر ہے. سبحانہ، پاکی ہے اسی کو. وَتَعَالَى عَمَّا يُشْرِكُونَ، وہ جو شرک کرتے ہیں، یعنی جن بتوں کو وہ خدا کے برابر ٹھہراتے ہیں، انہیں خدا سمجھتے ہیں، الہ سمجھتے ہیں، معبود سمجھتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان تمام باتوں سے پاک ہے، بلند و بالا ہے. اب قیامت کی ہولناکیوں کا ذکر ہے. وَنُفِخَ فِي السُّورِ، سور میں پھونکا جائے گا، یعنی پہلی سور پھونکی جائے گی. فَصَعِقَ، پس بے ہوش ہو جائیں گے، مر جائیں گے. مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ، جو بھی آسمانوں میں ہے اور جو بھی زمین میں ہے، سب کو فنا ہے، سب کو موت ہے. إِلَّا مَنْ شَاءَ اللَّهِ، مگر جسے اللہ چاہے اسے اس وقت موت سے محفوظ رکھے گا. اس سے کیا مراد ہے؟ کہ آسمان و زمین میں جو کچھ بھی ہے سب کو پہلی سور پر فنا ہونا ہے، مگر جسے اللہ تعالی چاہے، یعنی جسے اللہ تعالی بچائے گا اسے موت نہیں آئے. تو فرمایا اس سے مراد جنت اور جنت کی تمام چیزیں ہیں، اور قیامت کی اس ہولناکی کے وقت جنت پر کوئی اثر نہیں ہوگا. جنت اور جنت کی تمام چیزیں، جہنم اور جہنم کی تمام چیزیں، اسی طرح شہداء، اولیاء اور انبیاء، کہ اللہ تبارک و تعالی نے کل نفس ذائقۃ الموت کے تحت انہیں ایک آن کے لیے موت دے دی، اب دوبارہ ان پر موت طاری نہیں ہوگی. فرمایا اس سے مراد یہ لوگ ہیں. ثم نفخ فیہ اخرى، پھر دوسری مرتبہ سور پھونکی جائے گی. فَإِذَا هُمْ قِيَامٌ يَنْظُرُونَ، پس اس وقت یہ سب کھڑے ہو جائیں گے اور قیامت کے منظر کو دیکھیں گے. اللہ تبارک و تعالی نئی زمین کو پیدا کرے گا. وہ زمین اب تانبے کی ہوگی، وہ زمین سورج کی روشنی میں چمک رہی ہوگی، جو سورج آگ برسا رہا ہوگا، شدید گرم ہوگا، بہت قریب ہوگا، تو وہ زمین اس آگ کو لے کر انگارہ بن گئی ہوگی، یعنی زمین اس سورج کی گرمی کی وجہ سے انگارہ بن کر چمک رہی ہوگی. وَأَشْرَقَتِ الْأَرْضُ بِنُورِ رَبِّهَا، اور زمین اپنے رب کے نور سے چمک رہی ہوگی.
کافروں کے لیے یہ انگارہ ہوگی، ظالموں کے لیے انگارہ ہوگی، جس سے اللہ ناراض ہوگا اس کے لیے انگارہ ہوگی، اور مومنین جو اسی زمین پر ہوں گے، عرش الہی کے سائے تلے ہوں گے، اس کے لیے یہ زمین انگارہ نہیں ہوگی بلکہ نور رب کے حصول کا باعث ہوگی. وہ دیا الکتاب، اور نامہ اعمال رکھے جائیں گے، اچھائی اور برائیاں سامنے ہوں گی. وجیء بالنبیین والشہداء، نبیوں کو اور شہداء کو، نیک لوگوں کو لایا جائے گا گواہ بنا کر، وہ لوگوں کے اعمال پر گواہی دیں گے. وَقُضِيَ بَيْنَهُمْ بِالْحَقِّ، اور ان کے درمیان حق کے ساتھ فیصلہ کر دیا جائے گا. وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ، اور ان پر ظلم نہ کیا جائے گا. وَوُفِّيَتْ كُلُّ نَفْسٍ مَا عَمِلَتْ، ہر جان نے جو کام کیا ہوگا اسے اس کا پورا پورا بدلہ دیا جائے گا. آیت دل کو ہلا دینے والی ہے. اللہ تعالی ہمارے دلوں میں نرمی عطا فرمائے کہ جس جان نے جو کام کیا اس کا پورا پورا بدلہ اسے دیا جائے گا. وَهُوَ أَعْلَمُ بِمَا يَفْعَلُونَ، اور اللہ تعالی خوب جانتا ہے جو وہ کام کرتے تھے ان کاموں کے مطابق، یہاں تک کہ فرمایا کہ ذرہ برابر نیکی کی ہوگی تو وہ بھی نظر آئے گی، اور ذرہ برابر برائی کی ہوگی تو وہ بھی نظر آئے گی. پھر کیا منظر ہوگا، اللہ اکبر، کہ فرشتے میدان قیامت میں پکڑ رہے ہوں گے مجرموں کو، اور مجرم ادھر ادھر چھپ رہے ہوں گے، بھاگ رہے ہوں گے. وَسِيقَ الَّذِينَ كَفَرُوا، اور کافروں کو گھسیٹا جائے گا. الی جہنم زمرن، جہنم کی طرف گروہ در گروہ، ان کے گروپس کافروں کے جہنم کی طرف گھسیٹ گھسیٹ کر فرشتے لے جا رہے ہوں گے، اور یہ کافر جہنم کی طرف جا رہے ہوں گے. اب آپ سوچیں کہ جب فرشتے پکڑ رہے ہوں گے اس وقت لوگوں کا کیا عالم ہوگا، اور پھر جب فرشتے گھسیٹ کر لے جا رہے ہوں گے اور وہ جانا نہیں چاہ رہے ہوں گے، تو اس وقت ان کے خوف اور چیخ و پکار کا عالم کیا ہوگا. اللہ تعالی ہمیں ان چیزوں سے محفوظ فرمائے. حتی اذا جاؤوها فتحت ابوابها، یہاں تک کہ جب وہ جہنم کے قریب پہنچیں گے تو جہنم کے دروازے ان کے لیے کھول دیے جائیں گے. اب وہ جہنم کو دیکھ رہے ہیں. آپ سوچیں کہ انسان میں شعور ہے، اگر انسان کو قتل گاہ کی طرف لے جایا جائے، مجرم کو پھانسی کے تختے پر لے جایا جائے، اس کی حالت کیا ہوتی ہے. وَقَالَ لَهُمْ خَزَنَتُهَا، تو ان سے جہنم کے داروغہ حضرت مالک کہیں گے، جو جہنم پر مقرر فرشتے ہیں. أَلَمْ يَأْتِكُمْ رُسُلٌ مِّنْكُمْ، کیا تمہارے پاس رسول نہیں آئے تھے؟ کیا تمہیں کوئی سمجھانے والا نہیں ملا تھا؟ تمہیں کسی نے تمہیں سمجھایا نہیں تھا؟ یتلون علیکم آیات ربکم، کہ وہ تم پر تمہارے رب کی آیتیں پڑھ کر سناتے. وینذرونکم لقاء یومکم ھذا، اور تمہیں آج کے دن کی ملاقات سے ڈراتے، اور تمہیں بتاتے کہ جیسی کرنی ویسی بھرنی ہے، تمہیں گناہوں سے دور رکھنے کا وہ درس دیتے، تو کیا ایسے رسول تمہارے پاس نہیں آئے؟ کسی نے تمہیں نصیحت نہیں کی؟ قالوا بلا، وہ کہیں گے ہاں کیوں نہیں، ہمیں سب معلوم تھا، مگر کیا کریں. ولیکن حقت کلمۃ العذاب علی الکافرین، کافروں پر، ہاں لیکن کافروں پر عذاب کا کلمہ پورا ہو چکا تھا، ہم نے گناہ ایسے کیے کہ ہمارے نصیب خراب ہو گئے، اور اللہ تعالی ہم سے ناراض ہو گیا، اور ہمیشہ کے لیے ہم پر تباہی تھی، اس لیے ہم نے نصیحتوں کو قبول نہیں کیا. قیل ادخلوا ابواب جہنم، ان سے کہا جائے گا جہنم کے دروازوں میں داخل ہو جاؤ. اب انسان اگر کسی مصیبت میں مبتلا ہوتا ہے دنیا کے اندر، تو مصیبت ٹھیک ہے انسان کے لیے مشکل کا باعث بنتی ہے،
لیکن ایک امید ہوتی ہے کہ میں عنقریب اس مصیبت سے نکل جاؤں گا. اگر بیمار ہے تو اسے یہ امید ہوتی ہے کہ میرا علاج ہو جائے گا. یہاں تک اگر ڈاکٹر لا علاج کہہ دیں تب انسان یہ کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کریم ہے, ہو سکتا ہے رب العالمین کرم کر دے اور مجھے شفا مل جائے. لیکن جہنم میں کافر جائیں گے, جن کے ایمان برباد ہو چکے ہوں گے وہ جہنم میں جائیں گے, تو ان سے کہا جائے گا کہ جہنم کے دروازوں میں داخل ہو جاؤ اور امید مت رکھنا کہ اب یہ مشکل دور ہوگی. خالدین فیہا, ہمیشہ ہمیشہ تمہیں جہنم میں رہنا ہے. تو مصیبت بالائے مصیبت ہوگی, حسرت بالائے حسرت ہوگی کہ اب تو اس سے نکلنا ہی نہیں ہے. فبئس مثوى المتکبرین, بس متکبر لوگوں کا بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. اے پروردگار ہمیں جہنم سے محفوظ فرما. اے مالک و مولا, اس قلیل بے وفا دنیا کی حقیقت سمجھتے ہوئے ہمیں قبر و آخرت کی تیاری کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہمارے دل سے گناہوں کی نحوستوں کو دور کر دے, گناہوں کی لذتوں کو دور کر دے, گناہوں سے نفرت دے دے. یا اللہ نیکی پر عمل کرنا ہمارے لیے آسان کر دے. اب نیک لوگوں کا ذکر ہے, کاش ہم دنیا کی تھوڑی قربانی دے دیں, دنیا کے لوگوں کی پرواہ نہ کریں, اس منظر کو یاد کریں جو اب بیان کیا جا رہا ہے. وسیق الذین اتقوا ربهم الى الجنۃ زمرا, وسیق اور چلائے جائیں گے بڑی شان و شوقت کے ساتھ. الذین اتقوا ربهم, کون سے لوگ؟ وہ لوگ جو اپنے رب سے ڈرے اور گناہوں سے پاک زندگی گزاری, پاکیزہ زندگی گزاری. الى الجنۃ زمرا, وہ جنت کی طرف گروہ در گروہ چلیں گے اپنے بزرگان دین کے ساتھ. کسی کو حضرت عمر سے محبت ہوگی تو وہ حضرت عمر کے پیچھے جنت میں جائے گا, کسی کو غوث اعظم سے محبت ہوگی تو وہ غوث اعظم کے گروہ میں ہوگا, کسی کو مجدد الف ثانی سے محبت ہوگی تو وہ ان کے ساتھ ہوگا. اور ہم تو الحمدللہ اللہ کا کرم ہے کہ مومن جو ہے وہ ہر ایک سے محبت کرتا ہے, اللہ کے نیک بندے سے, انبیاء سے بھی محبت ہے, صحابہ سے بھی محبت ہے اور صالحین سے بھی محبت ہے. اور ہم تو یہ کہتے ہیں میرا سب کچھ آپ پر قربان ہے یا رسول اللہ. تو رسول اللہ سے جو محبت کرے اور حضور کی محبت میں وہ گناہوں کو چھوڑ دے, وہ کہے میرے لیے آئیڈیل رسول اللہ ہے. جب رسول اللہ فرما دیں تو نہ میں اپنے ماں باپ کو دیکھوں گا, نہ اپنی اولاد کو دیکھوں گا, نہ دنیا کو دیکھوں گا, رسول اللہ کا یہ حکم ہے میری جان حضور پر قربان ہے, تو پھر انشاءاللہ وہ سرکار کے قدموں سے وابستہ ہو کر جنت الفردوس میں حضور کے پیچھے پیچھے داخل ہوگا. حتیٰ یہاں تک کہ اذا جاؤوہا, یہ جب جنت کے قریب پہنچیں گے, وفتحت ابوابہا, اور جنت کے دروازے کھولے جائیں گے, اللہ اکبر, جنت کے نظارے دیکھ رکھے ہوں گے. آپ سوچیں کہ جب وہ وہاں سے چلے ہوں گے اور جنت کی طرف جا رہے ہوں گے تو لمحہ با لمحہ ان کے لیے کتنا خوشی کا عالم ہوگا. وقال لهم خزنتها, جنت کے داروغا حضرت رضوان وہ فرشتے ہیں, وہ کہیں گے ان سے سلام علیکم, تم پر سلام ہو, طبتم, تم بڑے خوب رہے, تم نے زندگی کی بازی جیت لی, فادخلوها خالدین, اب تم جنت میں داخل ہو جاؤ اور جنت میں ہمیشہ رہو. اگر ہمیں کوئی نعمت ملے اور وہ نعمت عارضی ہو تو خوشی ہوتی ہے لیکن اتنی بڑی نہیں, لیکن جب دائمی نعمت اور ایسی نعمت کہ ہمیشہ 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 کروڑوں خربوں سال بھی نہیں بلکہ اس سے بھی زائد رہنا ہے. وقالوا الحمد للہ, وہ کہیں گے اللہ کا کرم ہے, اللہ کا شکر ہے, تمام خوبیاں اللہ ہی کے لیے ہیں. الذی صدقنا وعدہ, کہ جو اس نے ہم سے وعدہ کیا وہ وعدہ ہم پر پورا کر دیا, اور اس نے توفیق دی کہ ہم جنت والے کام کریں, یہ اسی کا فضل ہے. وَأَوْرَثَنَا الْأَرْضَ, اور اللہ نے اورثا وارث بنایا, اللہ تعالی نے ہمیں زمین کا جنت کا وارث بنایا, یہ اس کا فضل ہے.
نَتَبَوَّأُ مِنَ الْجَنَّتِ تاکہ ہم جنت میں رہیں، حَيْسُ نَشَاءُ جہاں ہم چاہیں، فَنِعْمَ عَجْرُ الْعَامِلِينَ قرآن درس دے رہا ہے، اگر اچھے عمل کرنے ہیں اور ایک زندگی گزارنی ہے تو انسان حوصلہ رکھے اور وہ دنیا کو ٹھکرا دے، نیک بھی بننا ہے اور پھر بزدلی کا مظاہرہ کرنا، شیطان اور نفس کا مقابلہ نہ کر سکنا، فَنِعْمَ عَجْرُ الْعَامِلِينَ اچھے عمل کرنے والوں کا کتنا پیارا اجر ہے، کتنی پیاری بہار ہیں، وَتَرَ الْمَلَائِكَةَ حَافِّينَ مِنْ حَوْلِ الْعَرْشِ کل بروز قیامت تم فرشتوں کو دیکھو گے کہ وہ عرش کو تھامے ہوئے عرش الہی کے ارد گرد جمع ہیں، يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ اور وہ اپنے رب کی تعریف کرتے ہوئے تسبیح بیان کرتے ہیں، وَقُضِيَ بَيْنَهُمْ بِالْحَقِّ تمام لوگوں کے درمیان حق کے ساتھ انصاف کے ساتھ فیصلہ کر دیا جائے گا، وَقِيلَ اور کہا جائے گا الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ تمام خوبیاں اس اللہ کے لیے ہیں جو رب العالمین ہے، وہ نیک لوگوں کو اچھا صلہ دے گا اور برے کاموں کا انجام برا ہے، اللہ تعالی ہمیں نیک لوگوں میں شامل فرمائے۔